अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मोहतरम नाजरीन और सामीन, अभी कुछ देर में हम मुबशर हुसैन साहब से, जो कि बरेलवी मौलवी हैं और अब बकौल उनके मुफ्ती हैं, उनसे लाइव ख़त्म नबूवत के मौजू पर मुनाजरा करेंगे। आपसे दरख्वास्त है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमारी गुफ्तगू जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। तो ये अचानक ही जो है मुबशर हुसैन साहब को ख्याल आया है कि हम लाइव गुफ्तगू करते हैं। तो अभी मैंने कहा जी कोई बात नहीं, मैं अभी लाइव आ जाता हूँ। तो मैं अभी लाइव हूँ और वो भी कह रहे थे कि वो लाइव आने लगे हैं, तो अभी देख लेते हैं। कुछ देर में हम ये गुफ्तगू जो है इसको शुरू करेंगे। आपसे दरख्वास्त है कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमारी बात जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके और लाइव हमारी गुफ्तगू को ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो देख सके। जी, तो अभी मैं इनको मैसेज कर रहा हूँ मुबशर हुसैन साहब को, लेकिन अच्छा, अभी मैं दिखाता हूँ, शायद वो लाइव ही बैठे हों कहाँ कहीं। तो मैं तो वैसे उनको मैसेज कर रहा हूँ, उनका कोई जवाब नहीं भी आया। व्हाट्सएप पर वो मैसेज मुझे कर रहे थे ख़त्म नबूवत। तो बहरहाल शायद वो कुछ तैयारी कर रहे हों, कोई स्ट्रीम स्ट्रीम चलाने की। वैसे ना उनके चैनल पर कोई मैसेज आ रहा है और ना ही कहीं वो जवाब दे रहे हैं। ये जनाब कॉल आ गई है, ये हम कॉल को एक्सेप्ट कर रहे हैं। जी मुबशर हुसैन साहब, आवाज़ आ रही है आपको? जी जी, आवाज आ रही है जी। आपको वॉइस क्लियर है? जी आवाज़ बिल्कुल ठीक आ रही है जी। अच्छा जी, मीर सलीम साहब, आज डेट है 27 मई 2020। ठीक है ठीक जी। ठीक। और पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक 11 बज के 28 मिनट PM मेरे पास हुए हैं। ठीक है। आप अपना भी बता दें। मेरा क्या तारुफ करवा दूं आप? टाइम आपका क्या हुआ है, क्या डेट है? टाइम हुआ है 27/5, जो है वो डेट है, और 20 बज के 28 मिनट टाइम है। अच्छा जी, ठीक हो गया। मौजू जनाब क्या आपने दिया है व्हाट्सएप के ऊपर? ख़त्म नबूवत ना। जी, खत्म नबूवत के मौजू पर हमारी और आपकी डिबेट हो रही है, मीर सलीम साहब और मुफ्ती सैयद मुबशर रजा कादरी। ठीक है जी। ठीक। अच्छा जी, सलीम साहब अब बात शुरू करें फिर आप। जी जी करें, आप दावा पेश करें, फिर आगे बात करते हैं। दावा देखें, ये हर दफा ना जब भी डिबेट होती है हमारी और आपकी, तो इन्हीं मामलों के अंदर बात उलझी रहती है जी। आपने दावा करना है तो कि दावा मैंने करना है। अच्छा जी, मुसलमान क्या होंगे, बस इसके अंदर ही हमारी बात खत्म हो जाती है। तो बराए करम मैं आपको अर्ज करूंगा कि इन चीजों से बाहर आए। अगर तो डिबेट का रास्ता खोलना है तो इन चीजों से आपको बाहर आना पड़ेगा, डिबेट करनी पड़ेगी। आपका जो मौकफ है उसको पेश करें, मेरा जो मौकफ है मैं पेश करूं, बस बात खत्म होती है। जी उस सिलसिले में अर्ज़ ये है कि जो मुनाजरा के उसूल हैं उसके तहत ही अगर गुफ्तगू करेंगे तो कोई नतीजा अच्छा निकल सकता है। अगर तो बेअसूली गुफ्तगू करनी है तो बेअसूली गुफ्तगू करने का तो कोई ख़ास नतीजा नहीं निकलता, ना उसका कोई फ़ायदा होता है। इसीलिए ये इल्म मुनाजरा वगैरह या इसके उसूल जो हैं वो वज़ा किए गए हैं कि मुद्दई मुतय्यन किया जाता है। मौजू तो आप पता है ख़त्म नबूवत है, उसमें मुद्दई मुतय्यन किया जाता है, उससे दावा पूछा जाता है, उससे उसकी दलील पूछी जाती है। जो मुद्दा लय होता है वो उस दलील पर जिरा करता है। अगर वो जिरा में कामयाब हो जाए तो वो दावा आपका गलत साबित हो जाता है। अगर आप अपने दावा को की दलील पेश करने में कामयाब हो जाएं और मुद्दा लय जो है वो उस पर जिरा ना कामयाब कर सके तो फिर वो आपका दावा साबित हो जाता है। तो ये है तरीक़ाकार। तो अगर आप बिला असूल गुफ्तगू करना चाहते हैं कि कोई असूल ना हो, कोई चीज़ तय ना की जाए और मुसलमात का बिल्कुल कोई ज़रूरत नहीं है, तो इस तरह की गुफ्तगू अगर करना चाहते हैं, आप कहते हैं जी हर दफ़ा गुफ्तगू जो है वो यहाँ तक रह जाती है, तो उसकी वजह यही है कि हर दफ़ा आप जो उसूल हैं उसके ख़िलाफ़ चलते हैं और फिर आप खुद ही वहाँ से, आप जो पिछली दफ़ा जो स्ट्रीम है वो आपने छोड़ी थी, मैंने तो नहीं छोड़ी थी।
تو عرض یہ ہے کہ مسلمات کا بھی وہ آپ کو سمجھانے والا الٹے باس بریلی والا حساب ہے کہ عوام کو سمجھانے کے لیے کہ مسلمات یہ ہوتی ہیں کہ جب دو بندے آپس میں گفتگو کرتے ہیں تو اگلے کو اسی چیز سے قائل کیا جا سکتا ہے جس کو وہ مانتا ہے، جس کا وہ منکر ہے اسے قائل نہیں کیا جا سکتا۔ جس طرح آپ بریلوی مسلک سے تعلق رکھتے ہیں، اپنے آپ کو مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، تو ظاہر یہ بات ہے وہ قرآن کو مانتے ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو مانتے ہیں، احمد رضا خان بریلوی صاحب کے جو فرمان ہیں ان کو بھی مانتے ہیں، یا آپ حنفی ہیں، مقلد ہیں، تو آپ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی بات کو یا ان کے جو امام محمد امام ابو یوسف تھے ان کی باتوں کو بھی مانتے ہوں گے، تو کچھ نہ کچھ مسلمات تو ہوتی ہیں نا۔ مجھے تو آپ کی نہیں سمجھ آتی کہ آپ مسلمات چھپاتے کیوں؟ آپ کہتے ہیں سب کچھ مجھے مسلم ہے، سب کتابیں مسلم ہیں، تو پھر آپ کو حضرت مرزا غلام احمد قادری علیہ الصلوۃ والسلام کی باتیں بھی مسلم ہیں، پھر بائبل بھی مسلم ہے، پھر قاسم نانوتوی صاحب کی وہ تحذیر الناس بھی مسلم ہے، تو پھر تو آپ آگے چل ہی نہیں سکتے۔ تو اس لیے اصول مناظرہ کے اصولوں کے تحت گفتگو کرنے کے لیے آپ سے کچھ سوال کیے جاتے ہیں اور وہ طے کی جاتی ہے بات کہ اس طرح ہم بات جو ہے طریقے سے آگے لے کے جائیں تاکہ اس کا کوئی نتیجہ نکلے۔ تو اگر آپ بھی یہی چاہتے ہیں کہ نتیجہ اس کا کوئی نکلے اور بات جو ہے وہ طریقے سے آگے چلے، تو میرا خیال ہے کہ اصولوں کے تحت ہی گفتگو ہونی چاہیے۔ دیکھیں اصول کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو اصول تو یہ ہے کہ جناب ابھی آپ نے مجھے خود واٹس ایپ کے اوپر ایک موضوع دی ہے، ٹھیک ہے، آپ نے کہا جی ختم نبوت کے موضوع کے اوپر میں بات کروں گا، تو میں نے ایکسیپٹ کر لیا ہے، میں نے کہا جی ٹھیک ہے جی آئیے گفتگو کیجئے۔ اب یہ دیکھیں ختم نبوت کا موضوع آپ دے رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دعویٰ تو آپ کا بنتا ہے، دعویٰ تو آپ نے کرنا ہے نا۔ اگر ان اصولوں کو ہی آپ نے بروئے کار لانا ہے اور اصول کے آپ بڑے پابند ہیں تو جناب دعویٰ پیش کر دیں۔ دعویٰ پیش کرنے میں آپ کو حرج کیا ہے، آپ تھوڑا سا بتا دیں تاکہ پتہ چل جائے۔ بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ جی آپ بات پوری کر لیں پھر میں دیتا ہوں جواب اس کا۔ تو بس یہی ہے کہ میری ریکویسٹ یہی ہے کہ آپ جو ہے نا جناب کوشش کریں کہ مناظرے کو لے کے آگے چلیں، اور ان چیزوں کے اندر ہم رہ جاتے ہیں۔ ہاں جی وہ اصول مناظرہ کون سے ہیں، تو وہ جناب مسلمات کون سے ہیں، تو دعویٰ کون سا ہے، تو ان چیزوں کے اندر ہم الجھ کے رہ جاتے ہیں۔ تو برائے کرم میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنا جو دعویٰ ہے ختم نبوت کے متعلق وہ آپ پیش کر دیں کہ کون سا جی ہمارا یہ دعویٰ ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو پھر میں ہمارے نزدیک جو دعویٰ ہے وہ میں پیش کر دوں گا۔ اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ دیکھیں آپ نے مجھے خود جناب یہ دعوت دی ہے، میں نے آپ کو دعوت نہیں دی۔ یا تو آپ انکار کرتے ہیں جی نہیں میں نے آپ کو دعوت نہیں دی، حالانکہ واٹس ایپ کے اوپر ثبوت بھی موجود ہے ہمارے پاس، اور وہ ثبوت بھی ہم آپ کہیں گے دوبارہ تو دکھا دیں گے۔ تو یہی ہے کہ آپ مناظرے کو لے کے آگے چلیں، اور ان چیزوں کے پیچھے اگر پڑیں گے تو پھر وہ آگے بڑھ نہیں پائے جی۔ جی بہت شکریہ جی۔ آپ نے جو اب بنیاد بنائی ہے اس بات کے لیے کہ میں جو ہے وہ دعویٰ پیش کروں، وہ بنیاد غلط ہے۔ آپ نے مجھے کہا جی چونکہ آپ نے موضوع طے کیا ہے اس لیے آپ مدعی ہیں، یہ اس لیے غلط ہے۔ یہ وہی ہے کہ وہ آپ کہیں جی چونکہ پانی نلکے سے آتا ہے اس لیے جہاز جو ہے وہ آسمانوں پر ہی اڑنا ہے، یا چونکہ چاول سفید ہوتے ہیں اس لیے دنیا گول ہے۔ تو یہ والا چونکہ ٹھیک نہیں کہ میں نے موضوع طے اگر کر دیا ہے، میں نے آپ کو کہا ہے کہ اس موضوع پر بات کرتے ہیں تو میں مدعی بن گیا ہوں، اس طرح مدعی نہیں بنتا۔ ختم نبوت جو ہے وہ آپ اس کے مدعی ہیں۔ آپ کہتے ہیں ہم ختم نبوت کو مانتے ہیں، اور ہمیں احمدی مسلمانوں کو آپ کہتے ہیں کہ جی آپ ختم نبوت کے منکر ہیں، اور ختم نبوت کے منکر ہونے کی وجہ سے آپ کافر ہیں، مرتد ہیں، جو بھی وہ ایک لمبی کہانی ہے۔ تو ختم نبوت آپ کا دعویٰ ہے کہ آپ کا عقیدہ ہے، تو چونکہ آپ اس عقیدے کا ہمیں منکر سمجھ کر ہمیں کافر سمجھتے ہیں، تو میرا یہ مطالبہ ہے، میں اس لیے پروگرام کرتا ہی ختم نبوت لائیو مناظرہ کے نام سے ہوں کہ جناب یہ جو ختم نبوت ہے جس کے نام پر آپ نے اپنا چینل رکھا ختم نبوت ٹائمز، جس کے نام پر مختلف تنظیمیں چلتی ہیں پاکستان کے اندر، وہ ختم نبوت جس کا آپ ہمیں منکر سمجھتے ہیں اور خود اس کے مدعی بنتے ہیں کہ ہم اس کو مانتے ہیں آپ لوگ نہیں مانتے، تو اس ختم نبوت کو آپ قرآن سے ثابت کریں۔ ہمارا تو مطالبہ ہی یہ ہے۔ تو مجھے اگر کہتے ہیں کہ میں اس کا مدعی ہوں تو میں نے کب کہا ہے جی میں ختم نبوت کو مانتا ہوں، آپ ختم نبوت کے منکر ہیں، ٹھیک ہے نا؟ آپ ہمیں منکر سمجھتے ہیں، آپ نے اپنے چینل کا نام رکھا ہوا ہے ختم نبوت ٹائمز، تو وہ جو ختم نبوت اس میں آپ نے لکھی ہوئی ہے وہ آپ کا جو عقیدہ ہے، جو پچھلی دفعہ آپ نے لائیو جو ہے مناظرے کے اندر بتایا بھی لیکن مسلمات نہ بتائیں تو پھر بات آگے نہ چل سکی، وہ دعویٰ آپ نے پیش کرنا ہے۔ مدعی جو ہے وہ اس بات سے نہیں بدل جاتا کہ موضوع کس نے طے کیا ہے،
موضوع طے کرنے سے تو نہیں بندہ مدعی بن جاتا. موضوع میں ہے ختم نبوت. یا آپ کہہ دیں کہ آپ ختم نبوت کے منکر ہیں اور آپ ہمیں سمجھتے ہیں کہ ہم ختم نبوت کو مانتے ہیں، لیکن یہ مبشر حسین بریلوی صاحب جو ہیں وہ بریلوی فرقے کے نمائندہ بن کے آئے ہیں، وہ ختم نبوت کے منکر ہیں. تو اس طرح یہ بات کر لیں. تو چونکہ آپ ختم نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم ختم نبوت کو مانتے ہیں، اور جو احمدی مسلمان ہیں وہ ختم نبوت کے منکر ہیں، اس لیے آپ اس کو کافر سمجھتے ہیں. تو مدعی آپ ہیں اور میں ہوں مدعا علیہ. ٹھیک ہے جناب. تو آپ نے جو دعویٰ کرنا ہے اس پر آپ نے قرآن کریم سے دلیل دینی ہے، اور جب آپ اس کی دلیل دیں گے، اگر میں اس دلیل کے خلاف جیرا نہ کر سکوں کامیاب، تو آپ کا دعویٰ ثابت ہو جائے گا. اگر میں کامیاب جیرا کروں اور آپ اپنے دعویٰ کی کامیاب دلیل نہ دے سکیں اور میری جیرا کو ختم نہ کر سکیں، تو آپ کا دعویٰ غلط ثابت ہو جائے گا. اس لیے مناظرہ کیا جاتا ہے. اور آپ بار بار ضد کر رہے ہیں نہیں جی علم مناظرہ کے اصولوں کے تحت گفتگو کرنا تو کوئی اچھی بات نہیں ہے. تو آپ ہی بتا دیں کہ یہ ہر جو درس نظامی کے اندر جو یہ کتب پڑھائی جاتی ہیں، سارے علم پڑھائے جاتے ہیں، وہ بے مقصد تو نہیں پڑھائے جاتے، وہ 7 سال فضول ہی تو نہیں ہوتے. تو یہ علم مناظرہ جن بزرگوں نے بنایا ہے، یا علم منطق، علم فلسفہ، علم بیان، یہ علم جو بنائے ہیں وہ اس لیے بنائے ہیں نا. علم مناظرہ کا مقصد یہ ہے کہ دو بندوں کے درمیان جب اختلاف ہو تو ان اصولوں کے تحت گفتگو کہ جن کے تحت حق تک پہنچنا آسان ہو. اگر آپ تو چاہتے ہیں کہ میں اور آپ، اگر ہم اصل حق تو اللہ تعالیٰ کو پتا ہے، وہ قیامت والے دن جب ہم مریں گے اس کے بعد ہی پتہ چلے گا، لیکن فی الحال جتنی ہماری عقل کام کرتی ہے ہم نے اپنی عقل کے مطابق تحقیق کی ہے. میں اور آپ دونوں کوشش کریں کہ اصولوں کے تحت گفتگو کریں تاکہ پتہ چلے کہ حق کس کے پاس ہے. اسی کو مناظرہ کہتے ہیں. پتہ نہیں وہ مناظرے کا نام آپ کیوں نہیں سمجھتے کہ وہ لینا چاہیے، یا اصول مناظرہ کے تحت گفتگو کیوں نہیں کرنی چاہیے. تو ختم نبوت کے موضوع پر آپ مدعی ہیں، آپ اپنا دعویٰ پیش کریں گے. مسلمات آپ نے کہا جی مجھے ہر بات مسلم ہے، تو میں وہ پھر دیکھوں گا کہ آپ کو اس کے جواب میں پھر ہر کتاب میں تو پیش کروں گا، کیونکہ آپ نے لکھ کے دیا ہوا ہے مجھے کہ آپ کو ہر کتاب مسلم ہے، آپ ہر کتاب کو من و عن بغیر دلیل کے مانتے ہیں. تو وہ تو آپ دعویٰ پیش کریں گے، پھر آگے چلیں گے جب آپ اپنی دلیل پیش کریں گے. ٹھیک ہے جی، کریں بات. جی بات کر لی آپ نے. جی جی کریں بالکل. اچھا، گزارے یہ ہے کہ چلیں آپ اونٹ کسی کروٹ تو کم از کم بیٹھے نا جی. آپ کا یہ اصرار ہوتا ہے ہر دفعہ جی دعویٰ تم پیش کرو اور اس کے اوپر دلیل بھی تم دو. یہ بھی مجھے قبول ہے. میں ابھی اپنا دعویٰ بھی پیش کر دیتا ہوں اور دلیل بھی اس کے اوپر دیتا ہوں. ٹھیک ہے. اس سے قبل تھوڑی سی بات کر لیجیے. مسلمات کی آپ بات کرتے ہیں بار بار، اور ہر مناظرے کے اندر میں آپ کو یہی کہتا ہوں کہ مجھے دنیا کی ہر کتاب مسلم ہے. آپ کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے کہ آپ دیکھیں مسلم سے مراد یہ ہے کہ بھائی آپ کوئی دلیل دیں مجھے. ٹھیک ہے. اگر وہ قبول ہوگی تو دوران مناظرے پتہ چل جائے گا کہ وہ مجھے مسلم ہے کہ نہیں. میں یا تو اقرار کر لوں گا یا انکار کر دوں گا، بات ختم ہو جاتی ہے. بھائی آپ مجھے پوچھنے کا تو یہ جواز ہی باقی نہیں رہتا جی مسلم کون سے ہیں جی. اسی طریقے سے دلیل دیتا ہوں، اگر آپ کو وہ قبول کرنی ہے تو کر لیں. جی ٹھیک ہے جی میں قبول کرتا ہوں. رد کرنا ہوا تو رد کر لیجئے گا. میں نے آج تک آپ کو پوچھا ہو جی آپ کے مسلمات کون سے ہیں، یہ تو صرف مناظرہ نہ کرنے والی باتیں ہوئی نا. یہ تو نہ کرنے والی باتیں ہوئی جی. ہاں جی مسلمات میں جب کہہ رہا ہوں کہ مجھے ہر چیز مسلم ہے جی کلہم، یہ تو دوران مناظرہ پتہ چلتا ہے نا کہ بھائی آپ نے کوئی دلیل دی ہے، آپ ایکس وائی زیڈ کسی کی بھی کوئی دلیل پیش کرتے ہیں، اگر مجھے قبول کرنی ہوئی تو میں اقرار کر لوں گا کہ بھائی یہ مجھے قبول ہے. اگر انکار کرنا ہوا تو میں انکار کر دوں گا کہ بھائی یہ مجھے قبول نہیں ہے، میں اس کو نہیں مانتا. وہ ساری دنیا سن لیتی ہے، اس میں کوئی ڈکی چھپی بات تو نہیں ہے. اچھا یہ مسلمات کے حوالے سے. اور تھوڑا سا پیچھے جائیں تو میں ایک بات اور کروں گا کہ ابھی تھوڑی دیر قبل آپ کے ایک ساتھی عرفات صاحب ہیں انڈیا کے، انہوں نے جناب باقاعدہ موضوع کو ایکسیپٹ کیا، قبول کیا کہ مرزا غلام صاحب جو ہیں ان کی سیرت اور کردار کے اوپر اور ان کی شخصیت کے اوپر آیا وہ انسانی اشرافت کے اصول پر پورے بھی اترتے ہیں کہ نہیں. تو اس موضوع پر ڈیبیٹ ہونے کا انہوں نے کہا جی ڈاکٹر یحییٰ صاحب سے کریں یا میر سلیم صاحب سے کریں. تو میں نے کہا جی ٹھیک ہے جی جب جی چاہیں میں حاضر ہوں. مناظرہ ہی کرنا ہے نا جی، مرزا صاحب کی ذات کردار شخصیت اور ان کے اوپر بات کرنی ہے. تو انہوں نے جب قبول کر لیا تو میں آپ سے پوچھ سکتا ہوں کہ آپ اس کے اوپر بات کیوں نہیں کرنا چاہتے؟
جی آپ نے بات پوری کر لی ہے، میں بول سکتا ہوں؟ بالکل جی، بولیں جی، ہاں بولیں۔ بہت شکریہ۔ اچھا آپ نے ابھی جو پہلے آپ نے بات قبول کی تھی اس کو، اس سے انکار کرنے کا بہت اچھا بہانہ آپ نے ڈھونڈا ہے اب، کہ آپ نے پہلے مجھے لکھ کر دیا کہ مجھے دنیا کی ہر کتاب مسلم ہے، ٹھیک ہے؟ تو مسلم کا لکھ مطلب کے نہیں دیا، نہیں، لکھ کے ہی لکھ دیا ہے کے آپ نہیں نے۔ دیا کوئی۔ میری عرض سن لیں، آپ اپنی باری میں بول لیجئے گا، مجھے پتا ہے وہ پریشانی ہوتی ہے بندے کو، لیکن تھوڑا برداشت کر لیں۔ عرض یہ ہے کہ آپ نے لکھ کر مجھے دیا ہوا ہے، میرے پاس ٹیکسٹ پڑا ہوا ہے آپ کا لکھا ہوا۔ بہرحال اچھا آپ میں نے ابھی مجھے کی بات کر رہا ہوں، میں عرض کر میں رہا ہوں ابھی کہ کی میری بات کر بات رہا ہوں۔ مکمل ہونے دیں، اس کے بعد آپ اپنی باری میں جو دل کرے آپ کا بولیں۔ آپ کافی بولے ہیں، میں نے کوئی اندر بات نہیں کی اس طرح کی، تو حوصلے سے بات سن لیں۔ اچھا آپ نے لکھ کر دیا جی مجھے دنیا کی ہر کتاب مسلم ہے، ٹھیک ہے؟ اب میں ذرا وضاحت کر دوں، جو عوام سن رہی ہے، آپ تو ماشاءاللہ کافی پڑھے لکھے ہیں، آپ کو تو پتہ ہی ہوگا، تو عوام جو سن رہی ہے ان کے لیے میں وضاحت کر دوں کہ مناظرے کے درمیان مسلمات اس چیز کو کہتے ہیں جس کو کوئی دوسرا بندہ بغیر جرا کے، بغیر دلیل کے مانتا ہو، اس کی وہ دلیل طلب نہ کرے۔ مثلا جب میں ایک عیسائی سے مناظرہ کروں گا، میں اسے پوچھوں گا تمہارے مسلمات کیا ہیں، تو وہ کہے گا بائبل میری مسلمات میں شامل ہے، یعنی کہ وہ بائبل کے اندر سے جب میں کوئی حوالہ پیش کروں گا تو وہ مجھے یہ نہیں کہہ سکتا کہ پہلے اس کو ثابت کرو، کیونکہ وہ اس کو خود مانتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی مسلمان کہلاتا ہے، مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، تو اس کی مسلمات میں سب سے پہلے قرآن کریم ہے۔ قرآن کریم کو غیر محفوظ وہ مانتا ہے۔ اگر کوئی ایسا ہے جو نہیں قرآن کریم کو مانتا، تو وہ پھر ظاہری بات ہے اس سے پہلے وضاحت طلب کر لی جاتی ہے مناظرہ شروع ہونے سے پہلے۔ اب جب ایک بندہ کہتا ہے کہ مجھے قرآن مسلم ہے، قرآن میری مسلمات میں شامل ہے، تو جب میں اس کو مناظرے کے درمیان اس قرآن سے دلیل پیش کروں گا تو وہ مجھے یہ نہیں کہہ سکتا یہ تو آیت کو میں مانتا ہی نہیں، مجھے پہلے یہ آیت ثابت کرو، اس کی دلیل دو، یہ کب نازل ہوئی، یہ تو ٹھیک نہیں ہے، یہ تو میں تو نہیں اس کو مانتا۔ تو مسلمات کہتے ہیں ان چیزوں کو جس کی اوتھینٹسٹی کے اوپر یا جس کے مصدقہ ہونے پر اگلا بندہ جو مخالف ہے، جو جس سے بات ہم کر رہے ہیں، وہ بحث نہ کرے، وہ اس کو منوان مانتا ہو، اس کے بعد اس کی تشریح میں، اس کے معنوں میں وہ الگ بحث ہے، لیکن کم از کم اس کو اوتھینٹک مانتا ہو۔ اب جب مبشر حسین صاحب سے پہلے بھی ہماری بات ہوتی رہی، تو مناظرے سے پہلے مسلمات پوچھنے کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ لا یعنی گفتگو سے بچا جائے۔ میں نے تو عرض کیا ہے کہ علم مناظرہ کے اندر جو اصول طے کیے گئے ہیں ان کا مقصد ہی یہ ہے کہ فضولیات سے بچ کر سیدھے رستے پر چل کر حق تک پہنچنے کے لیے، آسان ترین رستہ تلاش کرنے کے لیے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ گفتگو ہو تو اس کا طریقہ ہے کہ علم مناظرہ کے اصولوں کے تحت گفتگو کی جائے، اور مسلمات کا پوچھنا اور بتانا بھی ان میں ایک شامل ہے۔ اگر کوئی بندہ واقعی اصولوں کے تحت گفتگو کر کے چاہتا ہے کہ میں حق پاؤں اور جو سننے والے ہیں وہ حق پائیں، تو ضرور ہے کہ وہ مناظرے کے اصولوں کے مطابق بات کرے گا۔ اگر وہ مناظرے کے اصولوں کے علاوہ بات کرنا چاہتا ہے تو ظاہری بات ہے کہ وہ پھر حق تک خود بھی نہیں پہنچنا چاہتا، اگلے کو بھی نہیں پہنچانا چاہتا، اور جو سننے والے ہیں ان پر بھی بات جو ہے وہ مشتبہ رکھنا چاہتا ہے۔ اب مسلمات جب میں پوچھتا ہوں، میں کہتا ہوں میری مسلمات، قرآن کریم میری مسلمات میں شامل ہے، اگر قرآن سے کوئی آیت پیش کی جائے تو میں یہ نہیں کہوں گا پہلے اس کو ثابت کرو، میں تو اس کو مانتا ہی نہیں۔ پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ فرمان جو قرآن کی ظاہر کے خلاف نہ ہوں وہ میرے مسلمات میں شامل ہیں۔ پھر حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام کا کلام میری مسلمات میں شامل ہے۔ تو یہ میری مسلمات ہے، میں نے واضح طور پر بتایا ہے مسلمات کس کو کہتے ہیں، کہ ایسا کلام جس میں بعد میں اس کلام کے مصدقہ ہونے پر جو ہے وہ جیرا نہ ہو، وہ مسلمات میں شامل ہے۔ اب جب میں مبشر حسین صاحب سے مسلمات پوچھتا ہوں تو انہوں نے مجھے لکھ کر دیا کہ جناب ہر کتاب میری مسلم ہے، تو اب میں جناب میں قاسم ننوتوی صاحب کی تحذیر الناس پیش کروں گا، ان کو وہ مسلم ہے، یہ اس پر جرا نہیں کر سکتے۔ تو اب اگر جب جو پہلی بات انہوں نے کی اپنے اس تحریر کے اندر کہ مجھے ہر کتاب مسلم ہے، اب اس میں تعویل کر رہے ہیں کہ نہیں جی اس میں یہ ہے کہ میں مناظرہ کے درمیان انکار کر دوں گا۔ تو یہ بھی میری عرض سن لیں کہ جو مناظرہ شروع کرنے سے پہلے آپ اپنا دعویٰ لکھ کر دیتے ہیں، اس سے آپ مکر نہیں سکتے۔ اگر آپ اسے مکر جائیں، اس کو تبدیل کریں، اس میں تحریف کریں، یہ بھی مناظرہ جو ہے اس میں اس سے فرار کے برابر ہوتا ہے۔ دوسرا، آپ اپنی مسلمات سے بھی نہیں مکر سکتے۔ مثلا مناظرے کے درمیان ہی اگر کوئی عیسائی سے مناظرہ ہو، وہ مناظرے کے درمیان کہہ دے جی میں تو بائبل کو نہیں مانتا، مجھے گیتا کے مطابق بات کرو، تو وہ مناظرہ جو ہے وہ صاف پتہ چلتا ہے کہ مناظرے میں وہ اپنے موقف کو ثابت کرنے میں ناکام ہو گیا ہے۔ اسی لیے مسلمات پہلے پوچھی جاتی ہیں کہ جب مسلمات کا پتہ ہوگا، نمبر ایک اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ مجھے پتہ ہوگا کہ یہ ان چیزوں کو مانتا ہے، میں نے اسی میں سے دلیل دینی ہے۔ مثلا آپ مجھے دلیل اس چیز میں سے دیں گے جو میری مسلمات میں ہے۔ آپ مجھے گیتا پڑھ کے سنائیں گے تو میں تو اس کو مانتا نہیں، وہ میری مسلمات میں شامل نہیں،
میں پہلے آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ وقت ضائع نہ کریں، گیتا پڑھ کے نہ سنائیں، یا آپ کنفیوشس کا کلام پڑھ کے نہ مجھے سنائیں، میں اس کو نہیں مانتا، میں تو قرآن کو الہامی مانتا ہوں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو مانتا ہوں، جو قرآن کے ظاہر کے خلاف نہ ہو، حضرت مرزا غلام محمد قادری علیہ الصلوۃ والسلام کے کلام کو مانتا ہوں، اور اسی ترتیب سے مانتا ہوں۔ سب سے اول قرآن ہے، وہ حاکم ہے، اس کے بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمان ہے، اس کے بعد حضرت مرزا غلام محمد قادری علیہ الصلوۃ والسلام کا کلام ہے۔ تو عرض یہ ہے کہ اگر آپ پہلے مسلمات بتا دیتے ہیں تو مناظرہ کے درمیان آپ اسے پھر نہیں سکتے۔ اگر آپ اسے پھر جاتے ہیں، اس کا صاف مطلب ہے کہ آپ نے حق کو چھپانا چاہا ہے، یا آپ خود حق نہیں ڈھونڈنے دینا چاہتے، یا آپ عوام کے ذہن کو جو ہے وہ خراب کرنا چاہتے ہیں۔ مسلمات اسی لیے پہلے پوچھی جاتی ہیں اور پہلے بتائی جاتی ہیں۔ مثلا مشہور یہ ہے کہ جو بریلوی حضرات ہیں ان کے مسلمات ہیں قرآن کریم، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، اور اجماع اور قیاس، یہ چار مسلمات ہیں جو بریلوی حضرات کے ہیں۔ مجھے نہیں پتا کہ آپ بھی جو ہیں وہ ان کو مسلمات مانتے ہیں یا نہیں، لیکن مناظرے کے درمیان آپ مسلمات سے نہیں پھر بھاگ سکتے کہ نہیں جی اب میں اس کا انکار کرتا ہوں۔ اسی لیے پہلے آپ کو بتانا پڑے گا تاکہ وقت ضائع نہ ہو اور مجھے پتا ہو کہ میں نے آپ کو دلیل کہاں سے دینی ہے، اور آپ کو میں نے پہلے بتا دیا ہے۔ دیکھیں میں خود بتا رہا ہوں یہ میرے مسلمات ہے، آپ نے جب مجھے دلیل دینی ہے تو ان مسلمات میں سے دینی ہے جو مجھے مسلم ہے، اور یہی مناظرے کا اصول ہے۔ ابھی آپ کریں بات۔ اچھا وہ آپ نے کہا جی کسی دوست نے، انڈیا کے دوست نے آپ کو کہا جی میں مرزا غلام محمد قادری علیہ السلام کے کردار پر بات کرنا چاہتا ہوں تو آپ اس پر بات نہیں کر رہے، تو آپ کیوں نہیں، مجھے آپ نے پوچھا جی آپ کیوں نہیں بات کر رہے، تو اس سلسلے میں عرض یہ ہے کہ ختم نبوت چونکہ بنیادی عقیدہ ہے، اصل ہے، تو جو گفتگو ہے، مناظرے ہیں، وہ اصول پر ہوتے ہیں، فروعات پر نہیں ہوتے۔ یہ احمد رضا خان بریلوی صاحب نے بھی لکھا ہے کہ اگر کوئی وہابی دیوبندی تم سے مناظرہ کرنا چاہے فروعات پر تو اسے کہو کہ اصول پر مناظرہ کرے، پہلے اپنا مسلمان ہونا ثابت کرے۔ تو اصول پر مناظرہ ہوتا ہے، جب اصل حل ہو جاتی ہے تو اس کے بعد فرع کو حل کیا جاتا ہے، تو اصول کو چھوڑ کر فرع کو حل کرنا یہ بھی اصول مناظرہ کے خلاف ہے۔ اب آپ کریں بات۔ جی جناب، میر سلیم صاحب اتنا وقت آپ نے لیا، اور یہی ہے کہ ہماری بات پہلے بھی کئی دفعہ ایسے شروع ہوتے ہوتے رہ گئی، بس انہی چیزوں کے اوپر۔ سابقہ آپ کا ریکارڈ بھی ہمارے یوٹیوب چینل کے اوپر موجود ہے اور سارے لوگوں کے سامنے ہے، ٹھیک ہے؟ اسی لیے یہ مناظرے آگے چل نہیں پاتے آپ کے ساتھ، اور آپ کے ساتھ جو ہمارے ڈیبیٹر حضرات ہیں وہ بھی جی چراتے ہیں مناظرہ کرنے سے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ مناظرہ نہیں کرتے، یعنی مناظرہ کے نام کے اوپر یہ آپ کھلواڑ کرتے ہیں، مذاق کرتے ہیں، مسخری کرتے ہیں، بس باتیں کر کے ادھر ادھر کی نکل جاتے ہیں، اگلے بندے کا وقت برباد کرتے ہیں۔ آپ کے پاس تو وقت برباد ہے ہی بڑا ڈیروں۔ تو اب گزارش یہ ہے کہ آپ کی طرح سارے پیڈ تو نہیں ہیں جناب، لوگوں کے کام ہوتے ہیں۔ اب دنیا سن رہی ہے، میں ابھی یوٹیوب کے اوپر لائیو ہوں، لوگ دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، اب بیچ میں کمنٹ بھی آ رہے ہیں کہ یہ وقت برباد کر رہے ہیں یہ صاحب۔ تو بات یہ ہے کہ وقت نہیں ہے بھائی، وقت لوگوں کے قیمتی ہوتے ہیں، وقت کو بچانا چاہیے۔ اگر تو آپ نے مناظرہ کرنا ہے، میں نے پہلے آپ کو واٹس ایپ کے اوپر پوچھ لیا کہ مناظرہ ہی کرنا ہے، آپ نے کہا جی ہاں جی ختم نبوت پہ کرنا ہے۔ میں نے کہا جی میں اللہ کی قسم میں لیٹا ہوا تھا، میں سونے لگا تھا، آج مجھے نیند بھی بڑی شدید آئی تھی، لیکن بات ختم نبوت کی ہو تو ہماری نیندیں تو قربان ہے جی، ختم نبوت کے نام کے اوپر ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ تو میں دیکھے اتنی وہ جناب کوشش کر کے لیپ ٹاپ آن کیا، سیٹ اپ بنایا، ٹھیک ہے جی، اور مناظرے کے لیے آیا ہوں، اور وہی باتیں پرانی سننے کو مجھے مل رہی ہیں۔ ہاں جی، کوئی نتیجہ نہیں، کوئی مطلب دلیل نہیں، کوئی بات ہی نہیں بیچ میں۔ ابھی تک لگ بھگ کوئی 20-25 منٹ تو ہو ہی گئے ہیں گفتگو کو، کوئی بیچ میں کچھ بھی نہیں، کوئی سرا سراغ کچھ بھی نہیں ملا۔ تو دیکھیں اس طریقے سے اگر تو وقت برباد کرنا ہے تو میرے بھائی آپ بتا دیں جی، میں اس طریقے سے انہی باتوں کے اندر لگے رہوں گا۔ اگر تو بات کرنی ہے تو بات آگے بڑھائیں پھر۔ اب آپ نے جو بات تھی کرنے والی وہ آخر میں ایک کی ہے، جو میں نے آپ کو یہ پوچھا تھا کہ مرزا غلام قادیانی صاحب کے شخصیت اور اس کے اوپر، ان کے کردار کے اوپر آپ مناظرہ کیوں نہیں کرنا چاہتے؟ آیا وہ انسانی اصولوں کے مطابق ایک شریف انسان تھے بھی کہ نہیں؟ تو اس کا جواب آپ نے یہ دیا جی اصل میں ہمارے اور آپ کے مابین جو ہے وہ ختم نبوت کے عقیدے کے اوپر اختلاف ہے، تو یہ ہے اصول،
आवाज आ रही है मेरी? जी मुझे तो आ रही है, किससे पूछ रहे हैं आप? हेलो। जी कोई नहीं, कोई नहीं, आपसे ही पूछ रहा था। जी जी। असल में वो सिग्नल ड्रॉप हुए थे। हम्म। अच्छा जी। तो गुजारे ये है कि देखें, वो आखिर में आपने ये बात कह के बात टाल दी है दो लफ्जों के अंदर। लो जी, असूल है, लिहाजा असूल खत्म नबूवत है, तो खत्म नबूवत के ऊपर बात करें। मैं खत्म नबूवत के अकीदे के ऊपर बात करने के लिए एग्री हूं, मैं कह रहा हूं अभी बात शुरू करें। मैं तो कब से कह रहा हूं, मैं इसका मुनकिर नहीं हूं, इनकारी नहीं हूं। मैं तो कह रहा हूं खत्म नबूवत के ऊपर मुनाजरा शुरू करें। अच्छा, सवाल तो आपसे ये हुआ था कि मिर्जा साहब की शख्सियत के ऊपर और किरदार के ऊपर आप बात क्यों नहीं करते। आप लोग जितने भी कादियानी मरजई मुरब्बी लोग हैं, कभी नहीं हमने सुना। आपका एमटीए चैनल है, वहां आप लोगों का 24 घंटे नशरियात चलती है, कई जुबानों के अंदर चलती है। कभी नहीं किसी ने कोई प्रोग्राम देखा हो जी मिर्जा साहब की जात किरदार के ऊपर जनाब प्रोग्राम किए हो, आपने मिर्जा साहब की पैदाइश का जिक्र किया हो कभी, कि मिर्जा साहब किस तरीके से पैदा हुए थे, या मिर्जा साहब के इंतकाल का जिक्र किया हो कि वो किस तरीके से जनाब उनकी फोतगी हुई थी लाहौर के अंदर, वो 26 मई का दिन गुजरा है। वैसे तो आप लोगों के वो डॉक्टर याया साहब ने, या मतलब वो एक और मुरब्बी साहब है, उन्होंने छोटे छोटे प्रोग्राम किए तो हैं, खलते महफज इधर उधर की कर कुर के निकल गए हैं, लेकिन बड़ी सतह के ऊपर हमने कभी नहीं देखा कि आप लोगों ने मिर्जा साहब की जात किरदार के ऊपर कभी कोई बकायदा प्रोग्राम किए हो। मैंने तो सवाल ये था कि आप लोग क्यों नहीं करते। मिर्जा साहब की जात किरदार पे आप लोगों को कहना चाहिए कि भाई देखो, खत्म नबूवत का असूली मुनाजरा है वो एक साइड पे, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की हयात और वफात का मसला वो एक साइड पे, इजराए नबूवत का मसला वो एक साइड पे, हमारे नबी की इज्जत का मसला है भाई, इसके ऊपर हम पहले बात करेंगे। आपको तो ये करना चाहिए, आपको तो ये करना चाहिए। बकाया सारे इख्तलाफी मौजूद एक साइड पे, हमें मिर्जा साहब क्योंकि बड़े अजीज हैं, वो हमारे नबी हैं, हमारे रसूल हैं, ठीक है। तो उनकी जात किरदार पे आपको कोई भी इख्तलाफ है, बात करें जी, कौन सा इख्तलाफ है, आपको तो ये कहना चाहिए। आप ये क्यों नहीं कहते, मेरा ये सवाल है जी, बोले आप। जी बहुत शुक्रिया जी, आपने मुझे बोलने का मौका दिया है। जी बहुत इसमें अर्ज ये है कि एक तो आपने झूठ बोला और बहतान लगाया कि मुझे यहाँ मुनादरा करने के पैसे मिलते हैं। तो या तो इसका सबूत फराहम करें, या जो है वो फिर अल्लाह की लानत से डरें, जो कुरान करीम में अल्लाह ताला ने जो है वो वईद सुनाई है, और आइंदा इस तरह की जो है वो कोई भी बात ना करें जो आप साबित ना कर सकें, बल्कि सरी झूठे उसमें साबित हों। अच्छा, उसके बाद आपने कहा जी मैं लेटा हुआ था, मुझे सख्त नींद आई हुई थी और मैं बड़ी मुश्किल से उठ के आया हूं। तो ये जो आप बातें कर रहे हैं ना, उससे अंदाजा हो रहा है कि आप अभी भी कुछ ना कुछ नींद में हैं, कि आप मेरी बात गौर से सुन नहीं रहे और ना उसे समझ रहे हैं और ना उसके मुताबिक बात को आगे चला रहे हैं। तो आगे ख़त्म नबूवत मौजू जो है उसकी मैंने दलील दी कि ख़त्म नबूवत मौजू जो है उसूली है। आपने इसका इनकार नहीं किया, आप भी मानते हैं कि उसूली इख्तलाफ जो है वो ख़त्म नबूवत के मौजू पर है, और ख़त्म नबूवत जो है वो असल है, और किसी का नबी होना या ना होना उस असल की फ़र्क है। आप चूंकि ये मानते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी पैदा नहीं हो सकता, ना किसी को नबूवत मिल सकती है, तो इस अकीदा के होते हुए कोई नबी है या नहीं है उसको परखना जो है वो आपके लिए एक ला यानी बहस है। अगर आप वाकई इस बात को दुरुस्त समझते हैं कि अब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी पैदा नहीं हो सकता या किसी को नबूवत मिल नहीं सकती, और यही आपका खत्म नबूवत का अकीदा है आपके मुताबिक, तो उसको कुरान करीम से साबित कर दें। ठीक है जनाब। और बाकी रह गई वो मुसल्लमात की बात, वो जो मैंने उसकी तारीफ बताई है कि मुसल्लमात से मुराद ये है कि वो बात कि जिसकी हकीकी होने पर, जिसकी सदाकत के ऊपर कोई जीरा ना हो। जैसे मैं कुरान करीम को मुसल्लम मानता हूँ, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस फरमान को जो कुरान के ज़ाहिर से मुखालिफ ना हो, और हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम मोहम्मद कादियानी अलैहिस्सलाम के कलाम को इसी तरतीब से मैं मानता हूँ। सबसे हाकम कुरान है, उसके बाद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, उसके बाद हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम मोहम्मद कादियानी अलैहिस्सलाम का फरमान है। और मुसल्लमात बताने का मकसद ये होता है कि अगले बंदे ने जब अपनी दलील देनी है, जैसे कि आप खत्म नबूवत की दलील देंगे तो मेरी मुसल्लमात से देंगे, मेरी मुसल्लमात में है कुरान सबसे पहले, तो आप कुरान में से दलील देंगे अपनी इस अकीदे की। अगर आपकी दलील जो है उस पर मैं जीरा ना कर सकूं, उसको गलत साबित ना कर सकूं, तो आपका अकीदा दुरुस्त साबित हो जाएगा। अगर मैं उस पर जीरा करूं और आप उसका जवाब न दे सकें तो आपका अकीदा गलत साबित हो जाएगा। ये है इल्म मुनाजरा। ये मैं बार बार इसलिए बताता हूं कि अवाम को समझ आ जाए कि
آپ جو ہے وہ پڑھے لکھے ہونے اور مفتی ہونے کا دعویٰ کرنے کے باوجود جو ہے وہ علم مناظرہ کے اصولوں کے تحت گفتگو نہیں کرنا چاہتے، اور ابھی بھی موضوع ہمارا طے ہوا ہے ختم نبوت، لیکن آپ جاتے ہیں حضرت مسیح موعود مرزا غلام احمد قادری علیہ السلام کے کردار کی طرف۔ تو اس پہ میں اس لیے ابھی بات نہیں کر رہا کہ میں نے عرض کیا ہے کہ یہ اصولی مسئلہ ہے۔ جب آپ اس مسئلے کا علل اعلان انکار کر دیں کہ میں ختم نبوت کو نہیں مانتا، یہ غلط عقیدہ ہے اور قرآن سے ثابت نہیں ہوتا، اور اس کے بعد پھر ہم دیکھ لیں کہ جناب حضرت مرزا غلام احمد قادری علیہ السلام کے کردار پر بات کرنی ہے یا نہیں کرنی، وہ ایک لمبی بحث ہے۔ ابھی چونکہ موضوع ختم نبوت ہے اور امید ہے کہ ابھی آپ موضوع کے متعلق ہی بات کریں گے، اور جو مسلمات آپ ایک دفعہ مان چکے ہیں، آپ نے لکھ کے دیا ہے کہ مجھے ہر کتاب مسلم ہے، ابھی آپ اسے مکرنا چاہتے ہیں، پھرنا چاہتے ہیں، تو وہ آپ کے اختیار میں ہے، کیونکہ مناظرہ شروع ہونے کے بعد پھر آپ مسلمات نہیں بدل سکتے۔ تب آپ نے کہا مجھے یہ کتاب مسلم نہیں ہے، تو وہ مناظرے سے فرار سمجھا جائے گا۔ اس لیے نہ آپ وہاں دعویٰ بدل سکتے ہیں، نہ موضوع بدل سکتے ہیں، نہ آپ اپنی مسلمات بدل سکتے ہیں مناظرہ کے درمیان، اس لیے مناظرہ کے دوران، اس لیے اس سے پہلے اگر آپ مسلمات ابھی اپنی متعین کرنا چاہتے ہیں تو کر لیں۔ اگر آپ کہتے ہیں سب کچھ مجھے مسلم ہے تو پھر بسم اللہ کریں، اپنا دعویٰ پیش کریں، قرآن سے اس کی دلیل دیں، پھر دیکھ لیتے ہیں آپ کو سب کچھ مسلم ہے یا نہیں ہے۔ جی کریں بات۔ جی میر سلیم صاحب، وہی باتوں باتوں کے اندر ہی آپ وقت برباد کر رہے ہیں، مناظرہ شروع آپ کر نہیں رہے۔ گزارش یہ ہے کہ آپ نے یہ بات میری طرف جھوٹی منسوب کی ہے۔ جی آپ نے اقرار کیا ہے کہ یہ جو عقیدہ ہے ختم نبوت کا، یہ اصولی عقیدہ ہے قادیانیوں اور مسلمانوں کے مابین، حالانکہ ایسی بات نہیں ہے۔ یہ کب میں نے اقرار کیا ہے؟ ہمارا اور آپ کا جو اختلاف ہے وہ یہ نہیں ہے، عقیدہ ختم نبوت نہیں ہے، اجراء نبوت نہیں ہے، یہ نہیں ہے کہ جناب حیات مسیح، یہ والے اختلاف ہے نہیں۔ جو اصولی اختلاف ہے وہ مرزا غلام قادیانی کی ذات اور کردار ہے، کہ پہلے مرزا غلام قادیانی کو ایک شریف انسان ثابت کر لیں، اس کے بعد یہ جو علمی گفتگو ہے یہ بعد میں کریں گے۔ اصولی جو اختلاف ہے قادیانیوں کا اور مسلمانوں کا وہ یہ ہے، اور یہ بات جو آپ نے غلط میری طرف منسوخ کی تھی میں نے اس کی تردید کر دی ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ ابھی تک اس کی حامی آپ نے نہیں بھری کہ مرزا غلام قادیانی صاحب کے عقائد و نظریات، وہ سوری ان کی جو شخصیت ہے اور ان اقدار ہے، اس کے اوپر آپ گفتگو کریں گے بھی کہ نہیں کریں گے، کیوں نہیں کرتے، اس کے اوپر تو آپ آ ہی نہیں رہے۔ جو اصولی چیز ہے اس اصول کے اوپر تو آپ آ ہی نہیں رہے۔ اصولی چیز تو مرزا غلام قادیانی کے ذات کردار ہے نا، کہ ایک شریف انسان پہلے ثابت کر لیں۔ دیکھیں جو نبی ہوتا ہے نا، میں آپ کو پہلے بھی یہ مثال کئی دفعہ دے چکا ہوں، میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صلی سب اللہ سے پہلے اٹھ کے اپنا دعویٰ نہیں پیش کر دیا، دعویٰ پیش نہیں کر دیا، سب سے پہلے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ذات کو پیش کیا، لوگوں کے سامنے اپنا کردار پیش کیا۔ دعویٰ کا بعد میں جب لوگوں نے اقرار کر لیا کہ آپ صادق اور امین ہیں، آپ بہت نیک پرہیزگار متقی ہیں، تو اس کے بعد آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دعویٰ پیش کیا کہ میں اللہ کا نبی ہوں، رسول ہوں، اللہ ایک ہے، اور جس کی تم پوجا کرتے ہو یہ جو ہے نا یہ معبود نہیں ہے۔ تو دعویٰ بعد میں، کردار پہلے۔ تو آپ جب مرزا غلام قادیانی صاحب کو اپنا نبی اور رسول مانتے ہیں تو ان کی ذات کردار پہ آپ بات کیوں نہیں کرتے؟ سوال تو یہ تھا، اس کا جواب تو آپ نے دیا ہی نہیں، اس کا جواب مجھے چاہیے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ مسلمات آپ نے قبول کر لیے اپنے کہ میرے 3 مسلمات ہیں، ایک قرآن ہے، ایک حدیث ہے، اور مرزا صاحب کی جو کتب ہیں وہ میرے مسلمات ہیں۔ یہ 3 مسلمات آپ اپنے ذکر آپ نے کر لیے۔ تو میرا سوال وہیں پہ ہی ہے کہ آپ مرزا صاحب کی ذات کردار کے اوپر گفتگو کیوں نہیں کرتے؟ اور یہ جو آپ نے الزام لگایا تھا میرے اوپر کہ یہ اصولی یہ ہے ختم نبوت، وہ کس نے کہہ دیا؟ آپ بہتان تراری کہہ رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں، یہ نہیں ہے۔ مرزا صاحب کی ذات اور کردار پہلے، ان کا دعویٰ بعد میں، اس کے اوپر بعد میں تفصیلی گفتگو کریں گے۔ پہلے ان کی ذات کو آپ منوا لیں۔ ان کی ذات آیا کوئی انسانی معیار کے اوپر پوری اترتی بھی ہے کہ نہیں؟ انسانی شرافت کے اوپر پورے اترتے ہیں کہ نہیں مرزا جی؟ تو اس کے بعد ان کے دعویٰ جات کے اوپر گفتگو کر لیں گے، بات ختم ہو جاتی ہے۔ جی کریں گفتگو۔ جی بہت شکریہ۔ حسب عادت
पिछली दफ़ा भी आपने यही किया, पिछली ऑडियो में भी आपने यही किया कि मौजू के ऊपर आप बात नहीं कर रहे। मौजू है ख़त्म नबूवत, वो आपने इकरार किया कि हाँ ख़त्म नबूवत पर हम लाइव बात करेंगे, लेकिन उस तरफ आप आ नहीं रहे। आपने ये भी माना कि मेरी हर किताब मेरी मुसल्लम है। अभी आप ना ख़त्म नबूवत पर अपना दावा पेश कर रहे हैं, ना उसकी कुरान करीम से कोई दलील दे रहे हैं। आप इस मौजू से फरार इख्तियार करने के लिए हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलाम की शख्सियत की तरफ जा रहे हैं। ये सबको नज़र आ रहा है साफ। आपने खुद इकरार किया कि हमारा मौजू तय हो गया है ख़त्म नबूवत। ठीक है जनाब, आप उसके मुद्दई हैं और आप उसका दावा भी पेश नहीं कर रहे, उसकी दलील भी पेश नहीं कर रहे। मुसल्लमात आप, मैंने जो मुसल्लमात बताई हैं वो आपने दोबारा बोल के बता दी। आपने कहा मुझे हर किताब मुसल्लम है। ठीक है, जिस तरह आपने मुझे मेरी मुसल्लमात को मुसल्लमात कहा ना, आपको पता है मुसल्लमात क्या होती हैं। आपने कहा मुझे हर किताब मुसल्लम है। तो आप जरा अभी जो है वो हिम्मत करके जरा अपना दावा पेश करें ना, अभी मुनाजरा के अंदर चलें। तो फिर रसूल के मुताबिक आप मुनाजरा के अंदर अपनी मुसल्लमात तब्दील नहीं कर सकते। अभी आपने तौबा करनी है, माफ़ी मांगनी है तो मांग लें कि मुझसे गलती हो गई है, ये मैंने गलती से कह दिया है। तो मैं अब अपनी मुसल्लमात आपको सही बता देता हूं, जो मैं काफ़ी अरसे से, कई लंबे अरसे से मैं जो है वो बता नहीं रहा। मैंने आपकी हेल्प भी की, आपको बताया भी जी बरेलवी हजरात की ये 4 मुसल्लमात हैं, लेकिन आपने वो शायद सुना नहीं। आप कह रहे हैं आपकी नींद जो है वो आपको आई हुई है, शायद गौर नहीं आप कर रहे। तो इस सिलसिले में अर्ज यह है कि मौजू है ख़त्म नबूवत। ठीक है, आपने अपने चैनल का नाम रखा हुआ है ख़त्म नबूवत टाइम्स, आपने अपने फोरम का नाम रखा हुआ है ख़त्म नबूवत फोरम। ठीक है, और बाकी भी जो कारोबार हैं पाकिस्तान के अंदर लोग करते हैं वो ख़त्म नबूवत के नाम पर करते हैं, लेकिन जब उनसे मुनाजरा के लिए कहा जाता है तो वो कहते हैं नहीं, ख़त्म नबूवत पर तो मुनाजरा देखेंगे कब करना है, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलाम पर बात कर लेते हैं। तो आप अपने फोरम का नाम रखें मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी फोरम। आप अपने उसके जो चैनल है यूट्यूब का उसका नाम रखें मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी जो है वो टाइम्स। तो वो चैनल नाम रखें। जब वो बुनियादी इख्तलाफ आप कहते हैं वो है और ये नहीं है, तो अपने फोरम का नाम ख़त्म नबूवत फोरम क्यों रखा है, अपने यूट्यूब चैनल का नाम ख़त्म नबूवत टाइम्स क्यों रखा है। ठीक है, और इस सिलसिले में अर्ज ये है कि उसूली इख्तलाफ कैसे है ख़त्म नबूवत, वो इस तरह कि जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद आप नबूवत को बंद मानते हैं, आप कहते हैं जी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी पैदा नहीं हो सकता, किसी को नबूवत मिल नहीं सकती, तो फिर आपका हक क्या है कि आप किसी के बारे में पूछें अच्छा जी ये जो है ये नबी जो है वो बन सकता है या नहीं बन सकता। मैंने तो कहा है, आपने ये भी गलत बयानी की है, झूठ बोला है कि मुझे कहा है जी, मैंने आपको उसका जवाब नहीं दिया। मैंने आपको बताया है कि हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलाम के किरदार या शख्सियत पर आप सिर्फ उस वक्त बात कर सकते हैं जब ऐलान कर दें कि ख़त्म नबूवत का अकीदा एक मनगढ़ंत अकीदा है और कुरान से ये बिल्कुल साबित नहीं है, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान से, सहाबा के कौल से, कहीं से भी ये साबित नहीं होता, ये एक मनगढ़ंत अकीदा है, मैं इसको नहीं मानता। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी नबूवत जारी है जैसे पहले जारी थी, या शरीयत वाली नबूवत जारी है जैसे इब्ने अरबी ने फरमाया है। तो आप या तो उसका इकरार करें, ऐलान कर दें जहां कि आज से मेरा अकीदा ये है कि ख़त्म नबूवत एक गलत अकीदा है, ये एक मनगढ़ंत अकीदा है, इसका कुरान से, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान से कोई ताल्लुक नहीं है और नबूवत जो है वो जारी है। तो उसके बाद आप हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलाम के बारे में पूछ लें कि जनाब चूंकि नबूवत जारी है तो इन्होंने नबूवत का दावा किया है, तो आप हमें साबित कर दें कि ये नबी कैसे हैं। ये मैंने आपको पिछली ऑडियो में बताया है, लेकिन चूंकि आप नींद में हैं, आप गौर नहीं कर रहे बात पर या नोट नहीं कर रहे, तो किसी भी वजह से आप वो भूल जाते हैं और बाद में आप मुझ पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि मैंने आपकी बात का जवाब जो है वो नहीं दिया। इस सिलसिले में एक और बात जो है वो मैं अवाम की खिदमत में अर्ज करना चाहता हूं कि ये ख़त्म नबूवत के अकीदा पर बात नहीं करते। ये आपने देखा होगा कि मुझे लंबा अरसा हो गया है ख़त्म नबूवत लाइव मुनाजरा के नाम से मैं प्रोग्राम करता हूं और बेशुमार लोगों को मैं दावत दे चुका हूं, इरफान महमूद बरक साहब हों, कोई भी हो, कि ख़त्म नबूवत के मौजू पर आकर लाइव हमारे साथ गुफ्तगू करें। और चूंकि आपका अकीदा ख़त्म नबूवत है, आप इसके मुद्दई हैं, कुरान से इसको सच्चा साबित कर दें। किसी में आज तक ये जुर्रत नहीं हुई कि वो कुरान से अपने इस अकीदा को सच्चा साबित कर सके। उसकी वजह यही है, आज भी मुबश्शिर हुसैन साहब जो हैं, जो कि बरेलवी मकतबा फ़िक्र या बरेलवी फ़िरके के नुमाइंदा बनकर यहाँ आए हैं, वो ख़त्म नबूवत के मौजू से जान छुड़ाने के लिए बार बार हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलाम की ज़ात पर बात करने का जो है
وہ بہانہ لوگوں کے سامنے پیش کر رہے ہیں، حالانکہ موضوع طے ہو چکا ہے. میں نے عرض کیا ہے کہ جب ایک بات طے ہو جائے کہ یہ موضوع ہے، جب وہ بندہ اس موضوع سے فرار اختیار کرتا ہے تو صاف پتہ چل جاتا ہے کہ نہ اس کے پاس حق ہے، نہ وہ حق کو ظاہر ہونے دینا چاہتا ہے، وہ بات کو جو ہے وہ لوگوں پر مبہم کرنا چاہتا ہے، خراب کرنا چاہتا ہے. اور یہ بات جو ہے وہ مبشر حسین بریلوی صاحب کی جو گفتگو ہے اس سے صاف پتہ چل رہی ہے کہ گفتگو نہیں کر رہے. میں کہہ رہا ہوں آپ نے ہر کتاب کو مسلم تسلیم کر لیا ہے کہ ہر کتاب میری مسلمات میں شامل ہے، یہ لکھ کر دیا ہوا ہے ٹیکسٹ کے اندر انہوں نے. اور ابھی یہ ختم نبوت کا میں نے عرض کیا ہے، میں نے اپنے مسلمات بتائے ہیں، آپ ختم نبوت کا اپنا دعویٰ پیش کریں اور دعویٰ پیش کرنے کے بعد جو میری مسلمات ہیں اس میں سے اپنا دعویٰ جو ہے وہ ثابت کریں. قرآن کریم میری مسلمات میں سب سے اول ہے، میں اس کو حاکم مانتا ہوں. آپ اپنا عقیدہ پیش کریں، قرآن کریم میں سے اس کو ثابت کریں. یہ اگلی گفتگو میں میری عرض یہ ہے کہ اب آپ نے ختم نبوت کے موضوع کے علاوہ گفتگو نہیں کرنی، اس سے وقت ضائع ہوتا ہے. حضرت مرزا غلام احمد قادری علیہ السلام کی ذات پر اگر آپ بات کرنا چاہتے ہیں، اس کا میں نے طریقہ بتا دیا، آپ اعلان کر دیں کہ میں ختم نبوت کے عقیدہ کو غلط سمجھتا ہوں، یہ قرآن اور حدیث سے بالکل ثابت نہیں ہے، اور یہ ایک من گڑھ عقیدہ ہے، لوگوں نے خود ہی بنا لیا ہوا ہے. اور اپنے چینل کے نام آپ رکھ دیں مرزا غلام احمد قادیانی فورم، اور اس کا نام رکھ دیں مرزا غلام احمد قادیانی ٹائمز، تاکہ پتہ چلے کہ یہ بنیادی اختلاف ہے. دوسری بات یہ جو آپ نے کہا جی یہ اصولی اختلاف نہیں ہے ختم نبوت ہمارے اور آپ کے درمیان، تو مجھے یہ بتا دیں، آپ چونکہ پڑھے لکھے ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، آپ سے یہ امید تو نہیں تھی کہ آپ ایسی بات کریں گے کہ جو اصولی اختلاف ہو اس کے انکار سے ہی، جو ضروریات دین جس کو کہتے ہیں، اس کے انکار سے ہی کوئی جو ہے وہ اسلام سے خارج ہوتا ہے. آپ کا بھی یہی اصول ہے، بریلوی جو ہے فرقے والے، ان کا بھی یہی اصول ہے کہ ضروریات دین کا منکر جو ہے وہ کافر ہوتا ہے. تو اگر ہمارے اور آپ کے درمیان ختم نبوت کے نام کا کوئی اختلاف ہی نہیں ہے تو پھر ہمیں ختم نبوت کا منکر آپ کیوں کہتے ہیں؟ آپ کیوں کہتے ہیں ختم نبوت کے منکر ہیں اس لیے یہ کافر ہیں؟ تو آپ یہ کہیں کہ حضرت مرزا غلام احمد قادری علیہ السلام چونکہ سچے نبی نہیں اس لیے یہ کافر ہیں، یہ تو نہیں آپ کہتے. آپ ہمیں کہتے ہیں یہ ختم نبوت کا منکر ہونے کی وجہ سے کافر ہیں. آپ کے امام نے بھی ختم نبوت کے نام پر کتاب لکھی، مرزا غلام احمد قادری علیہ السلام کے کردار کے نام پہ تو کتاب نہیں نہ لکھی. تو اس لیے جو موضوع طے ہوا ہے، جس کو آپ نے اقرار کیا ہے کہ آج کا موضوع یہ ہے، اس پر گفتگو کریں. اگر آپ اس پر گفتگو کرنا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے، اگر آپ بات کو ڈسٹریکٹ کر کے پھر وہی جو ہے وہ جس کا میں جواب دے چکا ہوں وہی بات دوبارہ کریں گے تو یہ وقت کا ضیاع ہوگا. جی کریں بات. چلیں جی، کوئی بات نہیں، ساری دنیا نے دیکھ سن لیا. میں یہی بات بتانا چاہتا تھا. مناظرہ شروع کرتے ہیں ختم نبوت کے اوپر، اور میں اپنا دعویٰ بھی پیش کروں گا اور دلیل بھی اس کے اوپر دوں گا. جو آپ نے گفتگو کی اس کا خلاصہ یہ ہے کہ آپ لوگ مرزا غلام قادیانی صاحب کے ذات، کردار کے اوپر، شخصیت کے اوپر گفتگو ہرگز نہیں کرتے، اور آج کی گفتگو میں ساری دنیا نے دیکھ سن لیا ہے. ٹھیک ہے، اس سے یہ ایک ثبوت بھی رہا ہمارے پاس آن لائن کہ کوئی قادیانی مردئی یہ جرت نہیں کر سکتا کہ اپنے منہ بولے نبی کی ذات، کردار، شخصیت اور ان کے دعویٰ جات سے پہلے کی جو زندگی ہے اس کے اوپر دو بول بھی بول سکے. چہ جائے کہ مناظرہ کرنا، مناظرہ تو بڑی دور کی بات ہے، دو بول بھی بول سکے. مرزا صاحب کی پیدائش، ان کا بچپن، ان کا شباب، ان کا بڑھاپا، ہاں جی، اور ان کی موت، اور زندگی کے جو معاملات ہیں. جی میں کرتا ہوں، میں پچھلا خلاصہ تو پیش کر دوں نا سارا تاکہ ریکارڈ کے اوپر آ جائے. اچھا جی، چلے جی، یہاں سے ہماری گفتگو شروع ہوتی ہے. اور آپ نے ایک بات کی تھی، اس کا بھی جواب میں سرے دست دیتا چلوں کہ آپ نے یہ کہا کہ یہ ختم نبوت کا کاروبار تم لوگوں نے شروع کیا ہوا ہے. تو میں یہاں پہ ایک ریفرنس دینا چاہتا ہوں کہ ختم نبوت کا کاروبار کس نے کیا اور کس نے شروع کیا ہوا ہے. اور ایک منٹ ذرا یہ آپ رکیے گا، میں ذرا تھوڑی سی سکرین شیئر کر لوں تاکہ ہمارے سننے دیکھنے والے بھی اس حوالے کو اچھے طریقے سے دیکھ سکیں. جی یہ ذکر حبیب ہے، مفتی محمد صادق صاحب قادیانی مردئی کی یہ کتاب ہے. ہیں جناب سن لیں، آپ سن لیں، بعد میں بول لیجئے گا. نہیں، صفحہ نمبر 2 آپ نے کہا نا شیئر کر دیں، تو یہ اس کے آپ اسکائپ پر شیئر کر دیں، وہ پھر نظر آ جائے گی سب کو، ویڈیو کے اندر میں کر دیتا ہوں. آپ کتاب آپ کی ہے تو میں کر دیتا ہوں، ویسے تو آپ کی کتاب ہے، آپ کو پتا ہونا چاہیے. جی آپ کے ذمہ ہے نا، آپ پیش کر رہے ہیں، آپ کے ذمہ ہے اس کو دکھانا. آپ اپنے وقت میں بول لیجئے گا، مجھے بولنے تو دیں آپ
थोड़ा सा बोलने दें आप, तो आप नहीं, अपने वक्त मैं में कुछ बोल कह नहीं लीजिएगा। रहा, आप बोल रहे हैं, लेकिन इसको शेयर कर देना ताकि नजर आ जाए, ये किताब है, ये सफा नंबर है, वो सबको मैं पता चल जाए। यूट्यूब मैं यूट्यूब के ऊपर कर रहा हूँ, सारी दुनिया देख रही है, आप नहीं बेफिक्र रहें। नहीं, आप आपको भी मेरे हवाला साथ मिल जाएगा। यूट्यूब पर बात नहीं ना कर रहे, मेरे साथ आप बात कर रहे हैं मैं स्काइप पर। यूट्यूब के ऊपर तो कर। स्काइप पर शेयर करें इसको, ओ डेस्कटॉप शेयर जनाब, करें। एक मिनट जी, एक मिनट जी बाजी, ये लें, आपको ये स्काइप के ऊपर मैं आपको ये सेंड कर रहा हूँ। आप क्यों टेंशन इतनी लेते हैं, नहीं देते नहीं नहीं, हैं? मैं नहीं टेंशन लेता, थोड़ा वो मैं सिर्फ देता हूँ। थोड़ा थोड़ा सा जी सब्र किया जी करें। ये बिल्कुल ले, जी। ये मैं स्काइप के ऊपर भी आपको, ये ये मेरी तरफ से ये फाइल आपको चलेगी, अब सुन ले बस। ये वक्त के ऊपर आप जो बात करिएगा, ठीक है? तो चूंकि मुझे अब बात करने का आप, जिक्र हबीब किताब है और इस नंबर नहीं, मुझे किताब 244 नहीं है। मिली, एक मिनट ठहरें, आपने ठहरें ठहरें ठहरें। इस तरह ना बात करें, बगैर स्कैन बगैर हवाला देने के बात ना करें। आप यूट्यूब पर जो कर रहे हैं मुझे उसे कोई गर्ज नहीं है। आप मेरे साथ स्काइप पर बात आप कर रहे हैं, मुझे कोई आप रुकिए ना, आप अपने वक्त पे बात करिएगा, आपको जो भी इख्तलाफ है आप बात करिएगा, चुप हाँ करके भी सुनते रहें। जी जी आप सही। देखें सुनते नहीं है, अभी मुनाजरा शुरू हो चुका है। नहीं, आप मुनाजरा, सुने हाँ बस। बिल्कुल, वो इसमें अर्ज ये आप है, अपने मुनाजरा चूंकि शुरू हो चुका है, आप आप अपने मौजू के अलावा बात नहीं कर सकते, फिर आप ठीक है। देखे मौजू नहीं, नहीं आपने नहीं जो नहीं, बात की है बिल्कुल कि मौजू नहीं है हमारा कारोबार, ये, बिल्कुल ये खत्म हमारा नबूवत मौजू का नहीं है। कारोबार, मैं आपको नहीं, ये बताना चाह रहा हूँ कि बिल्कुल मैंने कहा नबूवत का है, कारोबार और कैसे ये मौजू हमारा नहीं है। मैंने खत्म नबूवत की बात की है, जो है। इबारत आप पेश करेंगे उसमें आपने खत्म नबूवत का कोई जिक्र नहीं है। वो खत्म नबूवत के आपने मुतलक इल्जाम है ही लगाया नहीं। ना, खत्म नबूवत का अपना अकीदा पेश करें, उस पर आप दलील पेश करें, ठीक है जनाब। आपने एक इल्जाम लगाया, मुझे उसका जवाब देने दे, खामोशी से सुने आप नहीं, बराए मैं करम आप, सुनूंगा, जो यही बात मसला आप आपने मुनाजरा के उसूल के मुताबिक करेंगे वो मैं सुनूंगा। अगर आप ला यानी गुफ्तगू करेंगे और जिसका कोई मकसद नहीं है, जिसका खत्म नबूवत के आपके अकीदा से कोई ताल्लुक नहीं है, तो वो वक्त का ज़िया है। वो मुझे पता है, आपने कष्ट करके हवाले रखे हुए हैं, मेरे पास भी अहमद रजा खान बरेलवी के बड़े हवाले हैं जो आपने तहरीफ करके निकाले हुए हैं, मैं भी वो दिखा सकता हूं। लेकिन मैं आपकी तरह वक्त ज़ाया नहीं करना चाहता, इसलिए खत्म नबूवत के ऊपर आप अपना जो है अकीदा पेश करें, उसकी कुरान करीम से दलील पेश करें, फिर आगे बात करते हैं। चले कोई बात नहीं, लोगों ने देख लिया सुन लिया, अब ठीक मैं है, आप दलील खत्म देने नबूवत लगा का हूँ। अकीदा पेश करें जी। जी जी, वो मिर्जा साहब जो है ना, नबूवत की फैक्ट्री जो लगाई थी, तो जी किसी ने पूछा जनाब, कि मैं ये अर्ज कर नबूवत की रहा हूं, फैक्ट्री, आप खत्म नबूवत पे मुनाजरा करने आए हैं, पहले ही आपने जी काफी वही वक्त वही जाया करने किया लगा है। मौजू के ऊपर हूँ बात भाई करें। जी, करने लगा हूँ। जी बिल्कुल, बहुत आज शुक्रिया। मौजू पे आप सुने जी, थे ना यार, नहीं वही मैं वही सुन रहा बात हूं, कर रहा लेकिन हूँ। मुझे आप लग रहा है कि आप मौजू के ऊपर बात नहीं कर रहे। आप अपना अकीदा पेश करें, उस आप पर कुरान करीम से दलील पेश करें। कोई देने लगा हूँ, जी जी। दलील देने लगा हूँ, आप चुप हाँ, करके सुने तो सही ना, नहीं मैं बोलने चुप का मौका करूंगा, दिया लेकिन करें। अगर आप मुनाजरे के उसूलों के खिलाफ मुझे राम कहानियां सुनानी शुरू कर देंगे तो इतना वक्त मेरे पास फजूल नहीं है। आप मौजू के ऊपर बात करें। मैंने काफी आपको जी ये अब बर्दाश्त कर लिया है कि आप मौजू के अलावा गुफ्तगू आपने की है। मैंने कहा चले शायद आप बाद में जो है वो पूरी तरह जाग जाएं, लेकिन मुझे लगता है आप अभी भी आधी नींद में हैं। तो मौजू है खत्म नबूवत। तो आप खत्म नबूवत का अपना दावा पेश करने लगे थे, वो शायद भूल गए हैं, मैं याद करा देता हूं। अपना खत्म नबूवत का दावा पेश करें और कुरान करीम से उसकी दलील दें। आप तो पहले मुझे ये बता दें, पिछले मुनाजरों के अंदर भी यही बात थी, और मैंने ये जो सेकंड लास्ट वीडियो की है उसके अंदर भी ये बात की है कि मीर सलीम साहब जनाब किसी बंदे को बोलने नहीं देते, बस अपनी हांके चले जाते हैं, आपने बस पिछला पूरा दरमियान में तो जो है देखिए, वक़्त आप उसमें बोले ला नहीं, आप यानी और करम आप मुझे मौजू के खिलाफ गुफ्तगू आप आपने की है, ठीक है। लेकिन अभी मैं मौजू आपकी के खिलाफ बात, गुफ्तगू नहीं करने भाई दूंगा। आप, मौजू के ऊपर गुफ्तगू अगर आप करना चाहते हैं, मौजू है खत्म नबूवत, उसका आप अकीदा पेश करें, उसकी दलील पेश करें, मैं अंदर नहीं बोलूंगा। लेकिन अगर आप वो सबूत हाजिर है मतीन खालिद की किताब से मुझे हवाले पढ़ के सुनाना चाहेंगे तो वो उसका वक्त नहीं है। ये मौजू है खत्म नबूवत, खत्म नबूवत पर बात करें। जी मुझे बोलने की इजाजत है। बिल्कुल जनाब, खत्म नबूवत का अपना अकीदा पेश करें, करें बात। आप बराए करम बीच में बोलेंगे तो नहीं? अगर आप मौजू के ऊपर बात करेंगे तो नहीं बोलूंगा। मौजू पे मैं कर तो रहा हूं मेरे भाई, बात सुन तो लो, मैं कह रहा हूं मैं दलील देने लगा हूं, चुप करके सुने तो सही दावा तो आप। पहले पेश करें, दलील बाद में आप पेश तो कीजिएगा। कोई खत्म दावा, नबूवत पर अपना दावा दावा करने पेश लगा करें। हूं ना, हाँ जी करें जनाब, दावा बिस्मिल्लाह। पेश करने तो लगा हूं, आप बोलने देते ही नहीं किसी को। जी जी बिल्कुल करें आप। आप देखे बोलने तो दें, कम है, सुने तो सही। नहीं, आप मैं तो अपने वक्त आपको में, पिछले 50 मिनट से सुन रहा हूं। मैं आपकी स्ट्रीम में आया था,
آپ نے 1 منٹ بھی جو ہے وہ نہیں لگایا تھا اور مجھے سٹریم سے ڈراپ کر کے بعد میں وہ اسٹوڈیو سے ریموو کر دیا تھا، یاد ہے نا؟ اب لوگ کہہ رہے ہیں جی میں آپ کی بات نہیں سنتا، میں تو 50 منٹ سے آپ کی موضوع کے علاوہ گفتگو سن رہا ہوں، موضوع پر تو آپ گفتگو کر ہی نہیں رہے، نہیں تو دعویٰ پیش کرنے میں کتنی دیر لگتی ہے؟ بھائی مجھے آپ دعویٰ پیش کرنے دیں گے کہ نہیں؟ ہاں جی کریں جناب، میں کب منع کر رہا ہوں، لیکن آپ دعویٰ نہیں نا پیش کر رہے، کریں دعویٰ پیش۔ میں کہنے لگا آپ تھوڑا چپ کر کے سن تو لو پہلے، جی اب جی بیچ میں کریں۔ بول پڑتے ہیں۔ ہوں۔ اب مجھے آپ کو حل بتا دیں کہ میں آپ کو کس طریقے سے روکوں۔ نہیں، حال یہی ہے کہ آپ اپنا جو طریقے سے جس موضوع پر ہماری گفتگو ہو رہی ہے اس پر اپنا دعویٰ پیش کریں اور دلیل پیش کریں، یہ ہے طریقہ۔ مطلب یہ آپ چپ کریں گے تو میں پیش کروں گا نا، آپ چپ نہیں کر رہے، آپ جی رولا یہ پڑ میں گیا، اب بالکل اس کا چپ مجھے ہوں، حل بتا دیں۔ آپ اصل میں پیش نہ کر رہے ہیں اور نہ ہی آپ کا کوئی ارادہ مجھے لگ رہا ہے، میں تو چپ بیٹھا ہوں، آپ پیش ہی نہیں کر رہے، یہ دیکھیں میں 2 منٹ چپ رہوں گا، آپ نے پیش نہیں کرنا۔ جی میں دیکھیں یہ دعویٰ پیش کرنے لگا تھا، آپ بیچ میں بول پڑتے ہیں کہ نبوت کے نام کے اوپر فیکٹری لگائی تھی مرزا صاحب نے، لیا تھا، ٹھیک ہے ہاں جی، یہ تو تو نہیں یہ نا، بات یہ تو دیکھیں ہوئی نا نا۔ آپ دعویٰ نہیں اب پیش کر رہے، وہی آپ نے دوبارہ چلیں کام شروع کر دیا ہے، ٹھیک ہے جی نا؟ جی جی میں چلیں کہہ رہا ہوں جی کہ آپ ثبوت حاضر ہے ایسے متین خالد کے جو اعتراض ہیں وہ پڑھ کے نہ سنائیں، مناظرہ ہے ختم جی نبوت کے موضوع پر، جی جی ٹھیک اب ہے، ختم بولنے نہیں، نبوت پر بولیں بات اب کریں۔ مجھے بولنے دیں ہاں اب ختم دیکھیں نبوت پہ اب دعویٰ پیش کریں اپنا۔ آپ وقت طے کر لیں کتنے کتنے منٹ وقت دو طے کر لیں۔ دو 2 منٹ بولنا ہے اور موضوع بس کے اوپر اب بولنا 2 منٹ، ہے۔ اب بولنا نہیں، ابھی ہاں موضوع بولنا کے نہیں۔ اوپر بولنا ہے، یہ بھی سن لینا، اتنے دیکھیں آپ بات کالے دیکھیں نہ بات پڑے۔ سنیں، ہاں آپ جی نا آپ بیچ میں بول لیں گے تو پھر میں آپ کے ٹائم کے اندر بولوں گا، ہاں، جب میں آپ میرا موضوع ٹائم کے علاوہ برباد کریں گے گفتگو میں آپ کے ٹائم کروں گا تو برباد۔ آپ بول لیجئے گا، جب میں موضوع کے ہاں علاوہ جی ادھر ادھر اچھا بھاگوں گا تو آپ مجھے بالکل بولیے گا، آپ موضوع سے ادھر ادھر جی بھاگیں گے تو میں پھر آپ کو ٹوک دوں گا، اب ٹھیک ہے نا؟ اب سن تو لیں، سنے تو صحیح نا، اب ہاں سن بھی تو بالکل، لینا آپ جی۔ دعویٰ پیش جی کریں گے تو میں ہمارا سنوں گا۔ دعویٰ یہ ہے، ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ محمد عربی صلی صلی اللہ اللہ علیہ علیہ وسلم۔ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی اور رسول ہیں۔ سب سے پہلے نبی اور رسول حضرت آدم علیہ السلام تھے، اور سب سے آخری نبی اور رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کسی کو نبوت نہ ہی ملے گی، نہ ہی کوئی نبی پیدا ہوگا۔ یہ ہمارا عقیدہ ہے، ختم نبوت کا دعویٰ ہے، اور یہ تمام مسلمانوں کا اس کے اوپر اجماع ہے، پچھلے 1400 سال 1500 سال سے اچھا ایک تمام منٹ ایک مسلمانوں منٹ کا یہ ایک منٹ، یہ اب سارا دعویٰ دیکھیں ہی ہے نا؟ بولنا دیکھیں نہیں نہیں، دیکھیں میں وہ بولتے کیوں نہیں یار، کیونکہ میں میں لکھ ایسے رہا ہوں نہیں نا، بڑی ایسے تیز بول ڈیبیٹ رہے آگے ہیں۔ بڑھے گی نہیں، اچھا ڈیبیٹ علامہ آگے بڑھے صاحب، گی نہیں۔ اور بات تو سن لیں، میں آپ عرض کر رہا ڈیبیٹ ہوں کہ میں لکھ رہا ہوں ساتھ، آپ چونکہ بہت تیز بول رہے ہیں، آپ یا تو آپ یہ دیکھیں ٹیکسٹ میری کاپی کر بات دیں۔ میں نہ بولیں نا یار، یہ دیکھیں قانون بنا لیں، آپ کیوں ہاں بولتے ہیں یار؟ چلیں مجھے لکھ کے دے دیں دیکھیں پھر، یہ آپ مناظرہ بولتے رہیں کیسے ہوگا؟ لیکن مجھے یہ لکھا ہوا بھیج دیں پھر، یا تو میں ساتھ لکھوں گا یا آپ مجھے لکھ کے بھیجیں گے، ایک کام تو کرنا پڑے گا، کہ جب دعویٰ آپ کا مجھے پتا نہ چلے گا تو میں اس پر جرا کیسے کروں گا یا اس پر دلیل کیسے آپ سمجھوں گا؟ دیکھیں یلاش کا واسطہ ہے آپ کو، آپ کو ایل کا آپ واسطہ ہے، آپ کی ان قبروں کا واسطہ ہے جس کی آپ عبادت کرتے ہیں، کہ یا مجھے یہ لکھ کر بھیج دیں یا پھر یہ کریں کہ آپ آہستہ بولیں تاکہ میں لکھ لوں ساتھ، جب دعویٰ پیش کر یہ رہے ہیں تو دیکھیں آپ کو، ہاں بالکل بتا دیں۔ آپ بولنے نہیں، مجھے دعویٰ پیش تو کرنے دیں، آپ پیش تو کچھ کرنے دیں، آپ مناظرہ ہی نہیں کر رہے، آپ کیا مطلب رولا ڈال کے بات ختم کر دیتے ہیں؟ آپ ہر دفعہ آپ ایسے ہی کرتے ہیں۔ جی کریں کریں جی، لکھ کے مجھے بھیج دیں، پھر جب آپ تیز بولنا چاہتے ہیں بولیں، پھر لکھ تو کے مجھے بھائی بھیج دیں۔ دیکھیں میں آپ کا کوئی ملازم نہیں لگا کہ یہ کریں کہ یہ کریں کہ یہ نہیں کریں، تو آپ ٹھیک ہے ملازم مناظرہ لگے ہوئے ہیں نا، جب آپ مناظرہ کرنے آئے ہیں بات تو سنیں جو نا، دعویٰ آپ بات پیش سنیں، کریں گے وہ آپ نے یا لکھ کے دینا ہے یا مجھے لکھنے دینا ہے، میں تو کہہ رہا ہوں آہستہ بولیں تاکہ میں لکھ لوں، یا آپ مجھے لکھ کے بھیج دیں، آپ کہہ رہے ہیں میں ملازم نہیں لگا ہوا، تو یہ ایک لا یعنی بات ہے نا، میں آپ سے عرض کر رہا ہوں یا مجھے لکھ کر اپنا دعویٰ بھیج دیں، جیسے کہ احمد رضا خان بریلوی نے کہا ہے کہ لوگ بڑا بڑبڑ کرتے ہیں، ان کے ساتھ لکھ کر مناظرہ کیا کرو، تو آپ لکھ کر مجھے بھیج دیں یا اپنا دعویٰ، یا پھر یہ کریں کہ آہستہ بولیں تاکہ میں ساتھ لکھ لوں، کوئی اس میں آپ کو حرج ہے؟ کوئی اس میں کوئی ناجائز بات ہے؟ جی جناب آپ کے ساتھ کس طریقے سے مناظرہ کیا جائے، آپ کو کس طریقے سے ہینڈل کیا جائے، مجھے یہ میں تو بات عرض کی ہے، سمجھ کوئی نہیں اس میں آتی۔ کوئی ناجائز بات ہے کہ یا تو مجھے لکھا ہوا پھر بھیج دیں، آپ 2 منٹ بول لیں، دعویٰ اپنا پیش کر لیں،
پھر مجھے لکھا ہوا وہی بات جو آپ نے بولی ہے بھیج دیں، میں پھر اس کو سیو کر لوں گا، کیونکہ آپ کی دلیل آپ کے دعویٰ کے مطابق ہونی چاہیے، اور جو میں نے جیرا کرنی ہے وہ آپ کے دعویٰ کے اوپر ہونی چاہیے اور آپ کی دلیل پر ہونی چاہیے۔ تو اگر آپ فٹافٹ بول دیں گے کہ لکھا بھی نہ جائے اور آپ مجھے لکھ کر بھی نہ بھیجیں، جیسا کہ آپ ابھی اقرار نہیں کر رہے کہ میں آپ کو یہ لکھا ہوا بھیج دیتا ہوں، کاپی وہاں کر دیں آپ اسکائپ کے اندر، میں وہاں سے لے لیتا ہوں کاپی کر کے اپنے پاس رکھ لیتا ہوں کہ یہ آپ کا معین لفظ بلفظ دعویٰ ہے، کیونکہ جو لفظ بلفظ آپ دعویٰ کریں گے وہ ظاہری بات ہے آپ کو ثابت کرنا پڑے گا سارا۔ تو اس میں سے کر لیں، میں کوئی آپ کو یہ تو نہیں کہہ رہا کہ آپ بات نہ کریں، چونکہ آپ تیز بول رہے تھے وہ لکھا نہیں جا رہا تھا مجھ سے اتنا تیز، ٹھیک ہے؟ تو آپ یا تو مجھے لکھا ہوا وہ بھیج دیں یا آپ آہستہ بولیں تاکہ میں لکھ لوں۔ تو اس میں کوئی اگر غلط مطالبہ ہے تو آپ بتا دیں۔ جی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی اور رسول ہیں، سب سے پہلے نبی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے آدم علیہ السلام سے آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، آپ کے بعد نہ کسی کو نبوت ملے گی نہ کوئی نبی پیدا ہوگا، سب مسلمانوں کا اس پر اجماع ہے۔ یہ ٹھیک لکھا ہے، اس کے آگے اگر لکھوانا چاہتے ہیں ڈکٹیٹ کروا دیں، نہیں تو مجھے کاپی پیسٹ کر کے بھیج دیں۔ جی کریں بات۔ مائنڈ روسٹر صاحب، بات یہ ہے کہ بات نہیں کوئی بن پا رہی، جی وہ آپ میں نے آپ بول کو نہیں طریقہ بتایا ہے نا کہ نہیں جی دیتے، آپ کے ساتھ مناظرہ ہم کیسے کریں؟ یہ بتایا بات ہی تو نہیں ہے، آگے بڑھے آپ مجھے لکھا ہوا بھیج دیں، غلط بھائی۔ مطالبہ ہے۔ اچھا، شکلے کو چھوڑیں، آپ کیوں بات چھوڑیں نہیں بھائی؟ کرنے دیتے۔ کیوں چھوڑیں؟ آپ نے لکھ کر دینا ہے جو آپ نے بات کرنی ہے، لفظ لفظ کے آپ ذمہ دار ہیں، وہ آپ نے ثابت کرنی ہے۔ اس کے دو ہی طریقے ہیں، یا تو میں لکھوں گا پھر میں آپ کو وہ دعویٰ بتاؤں گا کہ یہ آپ نے دعویٰ کیا ہے، اس کی آپ تصدیق کر دیتے ہیں، پھر اس کے بعد آپ اپنی دلیل پیش کریں گے، یہ نہیں کہ دوران مناظرہ آپ اپنا دعویٰ ہی بدل جائیں۔ ٹھیک ہے مطالبہ کے نہیں کہ یا تو مجھے لکھ کر بھیج دیں، میں کاپی پیسٹ کر لوں گا، وہ ریکارڈ بھی ہو جائے گا کہ آپ نے مجھے یہ دعویٰ لکھ کر دیا ہے، ٹھیک ہے؟ یا مجھے لکھنے دیں، پھر میں لکھ کر آپ کو بھیج دوں گا، آپ کی تکلیف کم ہو جائے تو اس کی آپ تصدیق کر دیں یہ بالکل ٹھیک آپ نے لکھا ہے، میں اسے متفق ہوں، اس کے بعد آپ دلیل پیش کر لیں۔ کوئی غلط مطالبہ لگتا ہے؟ مجھے تو نہیں لگتا کسی بھی عقل مند کو یہ مطالبہ غلط لگتا ہے۔ جی ہلو، جی مولوی صاحب سو تو نہیں گئے؟ جی میں تو یہ انتظار کر رہا ہوں کہ آپ نے جتنا بولنا ہے بول لیں، بس نہیں جلدی میں نے جلدی۔ نہیں بولنا، میں صرف آپ جواب ایک لفظ میں دے دیں کہ آپ مجھے اپنا دعویٰ لکھا ہوا بھیج رہے ہیں یا مجھے ڈکٹیٹ کروا رہے ہیں، بتا دیں۔ مجھے تو یہ نہیں سمجھ آتی کہ میں آپ کے ساتھ مناظرہ کیسے کروں، اس کو ہینڈل کیسے کروں، ہاں یہ مجھے یہ نہیں ہینڈل کرنے کی جو میں نے تو آپ کو طریقہ بتایا ہے کہ مجھے لکھا ہوا دعویٰ بھیج دیں، آپ لکھ لیں ہاتھ سے، وہ پڑھ کے سنا دیں، وہ مجھے نہیں بھیج دیں۔ بات، میں یہ نہیں بات، میں یہ کر رہا ہوں کہ آپ مجھے بولنے نہیں دیتے، میں یہ بات کر رہا ہوں۔ تو اللہ کے بندے میں یہی کہہ رہا ہوں کہ جب آپ بول رہے تھے تو میں یا تو ساتھ لکھوں گا یا آپ مجھے کہہ دیں جی میں آپ کو بولنے کے بعد کاپی پیسٹ کر دیتا ہوں، یا میں آپ کو کاپی پیسٹ کر دیتا ہوں، آپ وہاں سے اس کو کاپی کر لیں، اتنی سی بات ہے، پھر آپ کریں بات۔ آپ نہ ادھر ہو رہے ہیں یا نہ ادھر ہو رہے ہیں، بس یہی کہہ رہے ہیں ہو کیسے کریں بات کیسے کریں بات، وہ بتا تو رہا ہوں کہ یا مجھے لکھا ہوا بھیج دیں یا مجھے ٹائپ کروائیں، یا مجھے آہستہ بولے میں ٹائپ کر لوں، ٹھیک ہے؟ پچھلی دفعہ بھی آپ کو یہ مسئلہ ہوا تھا، میں نے آپ کو کہا جی لکھ کر دیں تو آپ نے کہا جی مجھ سے کیوں لکھوایا ہے، خود لکھ لیتے۔ تو اب میں نے کہا چلیں آپ کی تکلیف کم کر دوں، میں لکھ لیتا ہوں، اب آپ فٹافٹ بول رہے ہیں تو میں نے عرض کیا ہے کہ جناب ذرا آہستہ بولیں میں لکھ لوں ساتھ، ٹھیک ہے؟ جی اتنے اداس نہ ہوں آپ، دعویٰ مجھے لکھ کر بھیج دیں چلیں، اور آپ بول لیں دعویٰ لکھ کر مجھے بھیجیں اور اس کو پڑھ کے سنا دیں۔ یہ مناظرہ تحریری ہو رہا ہے؟ نہیں مناظرہ تو تحریری نہیں ہو رہا، لیکن تحریر لکھنی ضروری ہے نا، وہ پھر الفاظ ادھر ادھر ہو جاتے ہیں نا بعد میں، صحیح ہے کہ نہیں؟ جب مجھے لکھنے دیں، اگر آپ نہیں لکھ سکتے تو مجھے لکھنے دیں، میں لکھ کے آپ کو بتاؤں گا کہ یہ ٹھیک ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مناظرے کے دوران اگر آپ کو بھول جاتا ہے تو میں تحریر آپ کے سامنے رکھوں کہ یہ الفاظ آپ نے بولے تھے، اس کو ثابت کرنے کے آپ ذمہ دار ہیں، ٹھیک ہے جناب؟ اب جو آپ نے بولا ہے وہ یا تو میں ویڈیو ریکارڈ کر کے آپ کی رکھوں کہ بعد میں جب آپ اس سے ادھر ادھر ہوں تو میں آپ کو ویڈیو بار بار دکھاؤں جی فلانے منٹ پہ فلانے سیکنڈ پہ آپ نے یہ کہا تھا، مناظرہ ہو رہا ہے لائیو، پیچھے سے دکھا نہیں سکتے۔ تو کچھ طریقے سے چلیں گے تو پھر بات جو ہے وہ کسی طرف نکلے گی، اس کا کوئی نتیجہ نکلے گا۔ چلیں، یہ ہے 2 منٹ مجھے دیں آپ جی بالکل کریں، اپنی میرے ٹائم کے اندر بولیں نہیں، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، بولیں نہیں، ہاں صحیح، مجھے اپنی باری کے اوپر آپ جو مرضی، ہاں آپ جو مرضی کہیے لکھ گا کر بولیں بھیج آپ۔ دیں، کوئی مسئلہ میں نہیں بولتا، آپ مجھے لکھ کر او بھیج دیں۔ بھائی جی، 2 منٹ مجھے دیں تو صحیح لے یار، لیں لے کیا لیں، ٹھیک ہے لے لیں جناب۔
जी भाई 2 मिनट आप मुझे बोलने तो दें, कम से कम बोलने नहीं दे रहे आप। आपको नहीं कैसे जनाब, मैं समझाऊंगा? आपको से अर्ज किया था आपको दावा देखो मैंने, पेश कर दे। जी, भाई आप चुप कर दे, चुप कर दे, आप बोलने तो दें यार, ये आप बोलने बोल तो रहे हैं, दें। मुसलसल बोल रहे हैं आप, चुप तो एक मिनट भी नहीं के लिए भी नहीं आप किए। मैंने जो सवाल किया उसका जवाब नहीं आपने दिया। आप यही कह रहे हैं हाय कैसे बात करें, मुझे बोलने दें, लेकिन जो सवाल मैं कर रहा हूं उसका जवाब नहीं आप दे रहे। ये गौरतलब बात है, अवाम को गौर करना चाहिए कि मैं ये पूछ रहा हूं कि आप मुझे लिख कर दे दें या मुझे लिखने दें। आहिस्ता बोलें, दावा आप कर रहे हैं ना, तो जितना भी आप दावे के अंदर अल्फाज इस्तेमाल करेंगे वो सब को साबित करना आपके जिम्मे है। उसके लफज लफज को साबित आपने करना है जो भी आपने दावा करना है। तो इसलिए दावा जो है वो मैं तहरीर आपकी लिख लूंगा ताकि मैं सामने बड़ा करके उसको रख लूं। जब भी आपने कुछ साबित करना है, दलील देनी है, तो उस दावा के मुताबिक होनी चाहिए। ये अवाम को ये भी बात समझानी है साथ। तो अर्ज ये है कि आप उस सवाल का जवाब नहीं दे रहे कि मुझे आप लिख के भेज रहे हैं। आप कहते हैं हाँ जी मैं चुप कर देता हूं, आप 3 मिनट बोल लें, 2 को भी छोड़े, लेकिन उसका जवाब नहीं आप दे रहे। अब बताएं। अल्लाह अकबर। मेरा टाइम शुरू होता है जनाब, मैं कह रहा हूं मैं बोल सकता हूं, जी मुझे इजाजत बिल्कुल है? आप बोलें, लेकिन सवाल का जवाब जरूर दें कि आप मुझे लिख कर भेज रहे हैं या मैं लिखूं खुद ही आपका दावा। और मैं कह रहा हूं मुझे 2 मिनट सिर्फ दे दें, सिर्फ बोलने दें आप। ठीक, मैं हाँ, टाइम, ये स्टाफ आज सामने खोली है, तो मैं ठीक, टाइम शुरू कर सकता हूं। ठीक, बिल्कुल सही करें। जो अगले बंदे के टाइम के अंदर बोलेगा तो उसकी हार समझी जाएगी, शिकस्त समझी जाएगी। ये कबूल है आपको? बिल्कुल, अगर वो मौजू के मुताबिक हुआ तो। अगर मौजू के अलावा वो कोई नहीं नहीं वो नहीं, सबूत हाजिर है पढ़ के सुनाएगा तो वो कोई बात शिकस्त नहीं बात होगी, आगे नहीं, वो उस बात बंदे आगे की नहीं शिकस्त चलेगी। होगी। ठीक है। छोड़े फिर, मुनाजरा मुनक़ता कर देते हैं। बात यह है कि अगले किसी के टाइम में बोलना नहीं है, ये असूल बना ले नहीं ये कि असूल आप बनाते मेरे हैं, टाइम में लेकिन नहीं मुझे बोलेंगे, ये मैं बताएं आपके ना, टाइम में नहीं बोलूंगा। आप उसमें वो सबूत हाजिर है पढ़ के मुझे सुनाते रहें, तो वो ये तो कोई तरीकाकार नहीं है ना। मौजू के मुताबिक खत्म नबूवत मौजू है, उसके नहीं मुताबिक आप बोलेंगे जरीन तो साहब, मुझे क्या जरूरत है अंदर जरीन बोलने साहब, की। वो देखें, वो मैंने ये पिन कर दिया है कमेंट। कोई बात नहीं, ये आपने पिन कर दिया है, मैं भी बड़ा कुछ पिन कर सकता हूं, उनको छोड़ें। अल अवाम कल अनामी, अवाम जो है उसको तो मवेशियों की तरह होती है, उसको जहां आप हांकेंगे वो चली जाएगी। तो पिन को देखिए छोड़ें। मुनाजरा आगे चल नहीं सकता। ये आप बिल्कुल चल मुझे सकता है, बोलने नहीं अगर आप देते। उसूलों के मुताबिक चलेंगे तो नहीं मुनाजरा भाई, आगे नहीं, चलेगा। अगर नहीं कहेंगे नहीं चलेगा ना। उसूलों के मुताबिक मैंने नहीं चलना, तो वाकई बिल्कुल आप उसूलों आज के मुताबिक फिर चलना नहीं आज चाहते। आज फिर आज फिर देखें वही काम जिस तरीके से पहले आप करते रहे, आज फिर वही काम किया है। नहीं, आप सारी उस तरह दुनिया का सुन काम रही करते है। हैं, आप उसूलों के खिलाफ बात करते हैं। मैं आपसे 100 दफा मुतालबा कर चुका हूं कि जो आपका दावा है वो मुझे लिख कर दें या मुझे लिखने दें। आप ना खुद लिख कर दे रहे हैं और ना ही आप जो है वो ए, मेरा जो मुझे लिखने दे रहे हैं, ना ही आप मुझे लिख के दे रहे हैं। तो ये है उसूलों के खिलाफ गुफ्तगू करना। और मौलवी साहब फिर भाग गए हैं। ये मुफ्ती मुबशर हुसैन बरेलवी साहब जो बकौल खुद मुफ्ती हैं, लेकिन असल में इनका इल्म जो है वो बिल्कुल एक आम इंसान से भी कमेंट गया कर गुजरा है। ये कमेंट किया भाई, ये लिंक, इस लिंक पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। ये देखें, ये कितना टाइम मुबशर क्यों ले हुसैन रहे हैं बरेलवी जो है बेवकूफ वो के, बैठा हुआ है वक्त बर्बाद। और देखें यहां से ये तकरीबन भाग गया है। 1 घंटा हो गया, 1 घंटा। ये देख लें, ये फिर आज पहले की तरह ये मुनाजरे से भाग गया है। इससे मैंने कहा है अपना मुनाजरा लिख कर दो। इसको पता है कि जब इसने मुनाजरे का इबारत जो है वो लिख कर दे दी तो उस इबारत को ये कभी भी मरने तक साबित नहीं कर सकता। ये देख ले, मैं साथ इसकी इबारत लिख रहा था, मैं अभी आपको दिखा देता हूं। ये देख लें, ये मैंने इसकी इबारत लिखी है, लेकिन ये जो लंबी राम कहानी आगे सुना रहा था ना अपना दावा बनाकर, उसको ये कभी भी साबित नहीं कर सकता था। मरने तक भी ये उसको साबित नहीं कर सकता था। इसलिए ना तो इसने मुझे अपना दावा लिखकर भेजने की हामी भरी है, अब ये लोगों को सफाइयां दे रहा है कि देखो तुम्हें पता है ना, देखो इसने मुझे ऐसे कर दिया ना, इसलिए मैं ऐसे नहीं कर रहा। तो ये आपके सामने मैंने तो जायज मुतालबा किया है। कोई अक्लमंद बंदा वो बरेलवी फिरके से ना हो और अकल थोड़ी सी उसकी कायम हो तो वो जो है वो इस मुतालबे को मानेगा कि दावा जो है वो लिख कर दे, ताकि दावे का लफज लफज जो है वो उसको साबित करने का जिम्मेदार हो। ठीक है जनाब, ये आपके सामने हम मुबशर हुसैन बरेलवी को दोबारा कॉल करते हैं। और ये जैसे पहले हमसे मुनाजरे से भाग जाता है, आज भी ये मुनाजरे से भाग चुका है। ये देखें, मैं इसे कॉल कर रहा हूं आपके सामने। हाँ, ये आपके सामने जनाब नजर आ रहा है कि ये मुनाजरे से
दोबारा भाग चुका है, ये देख लें। तो जो लोग जो हैं वो मुबशर हुसैन बरेलवी उसके जो है वो मुरीद हैं और इसको पैसे खिलाते हैं और इसको मुफ्त के उम्रे करवाते हैं, वो देख लें कि आपका अल्लामा मुबशर हुसैन बरेलवी लाइव मुनाजरा छोड़कर दूसरी दफा भी भाग चुका है और ये खुद अपने लोगों के साथ अब बैठा है। और यहां इसने, मैंने 2-3 दफा, चलो 3 दफा कहते हैं हुज्जत होती है, ये तीसरी दफा कॉल मैं कर रहा हूं। ये मुबशर हुसैन बरेलवी जो है वो मुनाजरा छोड़कर भाग चुका है। ये मैंने इसके सारे पॉइंट नोट किए हुए हैं और यहां ये देख लें कि ये रेड कलर के अंदर जो मैं अभी कर रहा हूं, इसने अपना दावा पेश करना चाहा, लेकिन दावा मैंने मुतालबा किया कि मुझे या तो दावा लिखने दो या ये है कि खुद मुझे लिख कर भेज दो। कहता है नहीं, हमारा कोई तहरीरी मुनाजरा हो रहा है। तो अहमद रजा खान बरेलवी ने कहा है कि बक बक करने वालों से मुनाजरा करो ही तहरीरी, ताकि वो अवाम को धोखा ना दे सकें। तो इसलिए मैं इससे तहरीर लिखवाना चाहता था, जैसे इसने लिख कर दिया। और ये झूठ बोल रहा है कि मैंने लिख कर नहीं दिया, कि हर किताब ही मेरी मुसल्लमात में शामिल है। इसको पता था कि ये इसके मुताबिक कभी भी अपना अकीदा साबित नहीं कर सकता। मैंने इसको तहजीरुन नास पेश करनी थी, इसने लिख कर दिया हुआ है कि मुझे हर किताब मुसल्लम है, लिख कर दिया है। कहता नहीं मैंने लिख कर नहीं दिया, वो इसने व्हाट्सएप में लिख कर टाइप करके मुझे भेजा हुआ है कि मुझे हर किताब मुसल्लम है। तो तहजीरुन नास भी किताब है, इसलिए वो भी इसको मुसल्लम है। उसमें जो लिखा हुआ है इसको उसका इकरार करना पड़ेगा, या मुनाजरे के दरमियान उसका इनकार करेगा तो वो इसको तसव्वुर होगा कि ये अपनी मुसल्लमात से भाग गया है, और जो मुसल्लमात से भाग जाए उसका जो दावा है वो गलत और झूठा साबित हो जाता है। तो ये जनाब आपके सामने इसने आधा दावा जो है पेश किया था, वो यहां लिखा हुआ है हमने। और इस आधे दावे के बाद जो ये गुफ्तगू करता रहा वो मैंने लिखनी चाहिए, या मैंने इसे कहा कि मुझे अपनी गुफ्तगू जो है अपना दावा लिख कर भेज दो, तो वो दावा लिख कर भेज नहीं सका। तो आपके सामने सारी सूरत हाल है। मैं अभी भी बैठा हूं, कोई भी बंदा जो है वो लाइव आकर खत्म नबूवत के मौजू पर मुनाजरा करना चाहे तो हम तैयार हैं, लेकिन मुनाजरा खत्म नबूवत के असूल, मुनाजरा जो है वो मुनाजरे के असूलों के तहत होगा। मुनाजरे के असूलों के खिलाफ कभी भी हम मुनाजरा नहीं करेंगे। उसकी वजह यह है कि जब भी मुनाजरा खत्म नबूवत के असूलों जो उल्मे मुनाजरा के असूलों के अलावा किया जाएगा तो उस मुनाजरे का कोई नतीजा नहीं निकलेगा, या उस मुनाजरे में जो मुखालिफ है वो धोखा देगा। लेकिन अभी देख लें कि हमने मुनाजरा जो है वो इससे करना चाहा, लेकिन उस मुनाजरे से मौलवी साहब जो हैं मुबशर हुसैन बरेलवी साहब, जो कि अपने आप को मुफ्ती कहते हैं और लोग कहते हैं कि ये गलत बयानी करता है, ये कोई मुफ्ती नहीं। हमने पिछले दिनों एक वीडियो भी अपलोड की जिसमें साबित किया कि इसका इल्म एक आम जो है बंदा उससे भी कम है, और ये कहता है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 2000 साल पहले हजरत ईसा आए हैं, जो कि बिल्कुल झूठ और गलत बयानी है, जो कि तारीख से ही बात गलत साबित होती है। वो मेरी यूट्यूब के ऊपर वो वीडियो पड़ी है, जिसने देखनी हो वो देख सकता है। तो ये देख लें जनाब, ये मुबशर हुसैन बरेलवी लाइव कॉल को काट कर भाग चुका है, और ये इसका आईडी है, सारे देख सकते हैं कि ये मुबशर हुसैन बरेलवी का आईडी है, ये देख सकते हैं, ये इसका आईडी है, और ये लाइव मुनाजरा से भाग चुका है। ये इसका सारा डाटा जो है वो आप देख सकते हैं कि आपके सामने इसने गुफ्तगू जो है वो सिर्फ की किस पर हैं जी, किस पर गुफ्तगू की? हजरत मिर्जा गुलाम अहमद कादिर नसरुल्लाह की जात पर बात कर लो। तो ये सारे बहाने ये बनाते हैं ताकि इन्हें खत्म नबूवत के ऊपर मुनाजरा जो है वो ना करना पड़े। तो ये आपके सामने हमने सारी सूरत हाल जो है वो रख दी है, और हमारे साथ अभी भी 200-300 लोग जो हैं वो फेसबुक पर, और इसी तरह काफ़ी लोग यूट्यूब और ट्विटर पर भी हमारे साथ मौजूद हैं। तो आपके सामने ये दूसरी दफ़ा हुआ है कि मुबशर हुसैन बरेलवी लाइव मुनाजरा छोड़कर भाग गया है। पिछली दफ़ा भी मुसल्लमात पे की बात पर यह मुनाजरा छोड़कर भाग गया था, जो कि एक जायज़ मुतालबा है, और इस दफ़ा ये लाइव मुनाजरा छोड़कर भाग गया है इस मुतालबे पर कि अपना दावा जो है वो हमें लिख कर आप दें। तो मुबशर हुसैन बरेलवी साहब ने अपना दावा लिख कर नहीं दिया, मुबशर हुसैन बरेलवी साहब ने अपना दावा लिख कर नहीं दिया, और ना ही हमारे मुतालबे के मुताबिक उन्होंने दावा जो है वो हमें लिखने दिया है, क्योंकि मुनाजरे के अंदर जो भी बात ये करेंगे वो बात इनको साबित करना पड़ेगी, लफज लफज साबित करना पड़ेगा। उसकी मैं आपको बताता हूं। जैसे इसने कहा कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी और रसूल हैं, सबसे पहले नबी हजरत आदम है और आखिरी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके बाद ना किसी को नबूवत मिलेगी, ये लफज
اور کوئی نبی پیدا نہیں ہوگا، یہ دو لفظ اور اس کے علاوہ بھی جو یہ لفظ بول رہا تھا، یہ ہر چیز اس کو قرآن کریم کے اندر سے ثابت کرنی پڑے گی. اور اگر قرآن سے یہ دعویٰ کرتا ہے کہ ثابت نہیں میں کر سکتا، تو پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے ثابت کرنے پڑے گی جو قرآن کریم کے ظاہر کے خلاف نہ ہو. تو اسی طرح یہ اس نے کہا سب مسلمانوں کا اس پر اجماع ہے، تو اس پر بھی اس پر جرا ہونی تھی کہ کون سے مسلمان ہیں جس پر اس کا اجماع ہے. دیوبندی، وہابی، شیعہ کو تو آپ کا جو امام احمد رضا خان بریلوی ہے اس نے کافر اور مرتد لکھا ہوا ہے، تو اجماع کہاں سے ہو گیا؟ کن مسلمانوں کی یہ بات کر رہے ہو؟ تو اسی لیے جو بعد میں آنے والی عبارت تھی وہ اس نے بتائی نہیں، وہ جو لمبی کہانی سنا رہا تھا. ظاہری بات ہے کہ جو جب عقیدہ دعویٰ پیش کرتے ہیں تو دعوے کے لفظ لفظ کا ذمہ دار ہوتا ہے جو دعویٰ پیش کر رہا بندہ ہے. ٹھیک ہے جناب، تو یہ آپ کے سامنے ساری صورتحال ہے. ہم نے جو ہے وہ آپ کے سامنے لائیو مناظرہ کے اندر مبشر حسین بریلوی صاحب کو دوبارہ بھگا دیا ہے. اگر یہ سچے ہوں تو ضرور جو ہے وہ اصولی بات ہے کہ اپنا دعویٰ لکھ کر دیں، تاکہ جو آپ کا دعویٰ ہو آپ کی دلیل کو چیک کیا جائے کہ وہ آپ کے دعوے کے مطابق ہے یا نہیں. بے شک کوئی بھی گفتگو نہ کرے، لیکن علم مناظرہ کے اصولوں کے بغیر ہم گفتگو کبھی بھی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. جب بھی اصول مناظرہ کے اصولوں کے مطابق ہم گفتگو کریں گے تو کبھی بھی کوئی جھوٹا ان اصولوں کے مطابق آخر تک مناظرہ نہیں کر سکتا. وہ ضرور بھاگے گا اور ضرور باطل بھاگے گا، کیونکہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے جب حق آتا ہے تو باطل بھاگ جاتا ہے. میں نے تو کال نہیں کاٹی، پچھلی دفعہ بھی میں نے کال نہیں کاٹی تھی. یہ مبشر حسین بریلوی صاحب نے پچھلی دفعہ کال کاٹ کے یہ بھاگے تھے، اس دفعہ بھی یہی کال کاٹ کے بھاگے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ثابت کر دیا ہے کہ جھوٹا کون ہے اور سچا کون ہے. اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر دکھا دیا ہے کہ حق پر کون ہے اور باطل پر کون ہے. بے شک یہ مبشر حسین بریلوی اور اس کی ٹولی یہی باطل پر ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن کریم کے اندر سے جو ان کا جھوٹا اور من گڑت ختم نبوت کا عقیدہ ہے اس پر ان کے پاس کوئی دلیل موجود نہیں ہے. تو ابھی ہماری لائیو سٹریم کو 1 گھنٹہ اور 11 منٹ ہو گئے ہیں. تو اگر دوست چاہتے ہیں تو میں پھر سٹریم یارڈ کے اوپر لنک بنا کر شیئر کر دیتا ہوں، تو کیونکہ اس پہ مزید ابھی ہمیں گفتگو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. دوسری میں ایک بات عرض کر دوں، بعض دفعہ لوگوں کو شاید اس میں بھی الجھن ہوتی ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی ذات پر کیوں نہیں گفتگو کرتے. تو اس سلسلے میں عرض یہ ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی ذات پر ہم اس سے گفتگو کریں گے جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کو جاری مانتا ہے. جو نبوت کو جاری ہی نہیں مانتا، وہ اگر حضرت مرزا غلام محمد قادری علیہ السلام کے کردار پر بات کرنا چاہتا ہے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ختم نبوت کے موضوع سے بھاگنا چاہتا ہے. وہ جو اصل موضوع ہے جس کے اوپر ان کے کاروبار سارے چلتے ہیں، اس موضوع پر بات نہیں کرنا چاہتا. اسی لیے وہ جو ہے وہ حضرت مرزا غلام محمد قادری علیہ السلام کی ذات پر بات کرنا چاہتا ہے. اور عرض یہ ہے کہ اس میں بھی جو ختم نبوت کے موضوع کے بعد حضرت مرزا غلام محمد قادری علیہ السلام کی ذات پر خود بتا رہا ہے کہ کل ہم نے 2 گھنٹے سے زیادہ کا پروگرام کیا ہے. ٹھیک ہے، اور پرسوں بھی ہم نے اس پر کیا ہے. وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت مرزا غلام محمد قادری علیہ السلام کی وفات پر جو اعتراضات ہوتے ہیں اس پر ہم پروگرام کر رہے تھے. اس میں خود جرت نہیں تھی. ہم نے لائیو سٹریم جو سٹریمنگ کا لنک ہے، یہ میں آپ کے سامنے ابھی سٹریمنگ کا لنک شیئر کرنے لگا ہوں. یہاں میں آپ کے سامنے جو ہے وہ سٹریم کا لنک شیئر کر دیتا ہوں. یہ جو ہے وہ اب ہم یہ سٹریم کا لنک شیئر کر رہے ہیں. یہ بھی میں اس لیے آپ کو دکھا رہا ہوں کہ اب یہ بھی بہانہ نہیں کر سکتا کہ جناب وہ میری لائٹ چلی گئی تھی یا میری بیٹری ختم ہو گئی تھی. ایک دفعہ یہ بیٹری ختم ہونے کا بہانہ کر کے بھاگ گیا تھا. جی یہ لیں، یہ سٹریم یارڈ کا لنک ہے، فیس بک کے اوپر میں نے شیئر کر دیا ہے. اور اس کے علاوہ یہ میں نے ٹویٹر کے اوپر بھی شیئر کر دیا ہے، اور اس کے علاوہ یوٹیوب کے اوپر بھی میں ابھی شیئر کر دیتا ہوں اس کو. تو آپ سے عرض یہ ہے کہ جو دوست مختصر گفتگو کرنا چاہتے ہیں وہ آ جائیں اور ہم اس پر تھوڑی دیر گفتگو کر لیتے ہیں. اس کے بعد پھر ہم اس پروگرام کو ختم کریں گے. 116 دوست ہمارے ساتھ یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں، اور تقریباً 250 دوست جو ہیں وہ ہمارے ساتھ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں، اور ٹویٹر پر بھی کوئی زیادہ دوست نہیں ہوتے لائیو دیکھنے والے، کیونکہ وہ پیریسکوپ کے ذریعے ہوتا ہے، تو وہاں بھی ہمارے ساتھ دوست جو ہیں وہ موجود ہیں. تو میں نے یوٹیوب پر بھی اس کو شیئر کر دیا ہے، اور اس کو میں نے ٹویٹر پر بھی شیئر کر دیا ہے. تو اس کی سٹریم کے نیچے بھی میں شیئر کر دیتا ہوں، یہ دیکھیں. لیکن اس نے میرے کمنٹ بھی بلاک کیے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ میں ادھر کمنٹ کرتا ہوں، یہ ان کے لوگوں کو نظر نہیں آئیں گے. یہ دیکھیں،
یہ میں نے اسٹریم کا لنک بھیجا ہے، یہ لائیو اس کا چل رہا ہے، پتہ نہیں اس میں سے وہ ہوتا ہے یا نہیں، لیکن نیچے جو کمنٹ ہیں وہ بھی اس نے میرے بلاک کیے ہوئے ہیں. تو یہ میں ویٹ کر رہا ہوں، اگر کوئی دوست آتا ہے تو اس کے ساتھ ہم گفتگو کرتے ہیں. یہ دیکھیں احمدی مسلم پیج کے اوپر بھی کوئی 20 دوست جو ہیں اس وقت لائیو ہو گئے ہیں. تو مبشر حسین بریلوی صاحب جو ہیں وہ لائیو مناظرہ چھوڑ کر پہلے کی طرح بھاگ گئے ہیں. اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو جو ہے وہ جھوٹا ثابت کر دیا ہے، اور جب حق آتا ہے تو باطل بھاگ جاتا ہے. تو آج پھر یہ ثابت ہو گیا کہ حق آیا اور باطل بھاگ گیا. جی بالکل، یہ دیکھ لیں کہ ہم اب لائیو بیٹھے ہیں، اور جو دوست بھی لائیو آنا چاہتا ہے، نثار ڈوگر صاحب کوئی تشریف لائے ہیں، ابھی ہم ان کو لائیو جو ہے وہ شامل کرتے ہیں. ابھی ان کی ڈیوائسز جو ہیں وہ ایکسیپٹ نہیں انہوں نے کی. یہ دیکھیں مبشر حسین بریلوی کو میں دوبارہ کال کرتا ہوں. یہ دیکھ لیں کہ مبشر حسین بریلوی جو ہے وہ بھاگا ہوا ہے، اور بار بار کال کرنے کے باوجود وہ نہیں آ رہا. یہ دیکھ لیں. اب اس سلسلے میں عرض یہ ہے کہ میرے ساتھ، جیسا کہ میں نے اپنا نمبر بھی پچھلے دنوں شیئر کیا تھا، کہ اگر کسی دوست کو یہ تنگ کریں مولوی، تو وہ ہمارے ساتھ تشریف لا سکتے ہیں. یہ کوئی چودھری کے نام سے آئے ہیں، چودھری شاید لکھا ہوا ہے، تو ان کو ہم ایڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ محمد صدیق صاحب آئے ہیں، جی ان کو ایڈ کرتے ہیں. جی محمد صدیق بٹ صاحب، آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی آ رہی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کریں بات. جی سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت بہت جزا دے، اور یہ جب ہم آپ کا چینل سنتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی فضل سے ہمیں بہت زیادہ اس سے علم حاصل ہوتا ہے. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہم نے پہلے نہیں کبھی سنی تھیں، وہ بھی ہمیں پتہ چلتا ہے. اور اس حوالے سے اب جو مبشر مفتری جو آیا تھا، سوری میں مفتری کہہ گیا ہوں چونکہ آپ اس کو نہیں کہتے ہیں سوری مجھے نہیں، کہ یہ واقعی مفتری ہے، اس میں کوئی ایسا اچھا حرج والی ٹھیک ہے، بات. جی جزاک اللہ. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہمارے غیر احمدی بھائی سن رہے تھے اس وقت جو مناظرہ چل رہا تھا، اس نے 50 منٹ سے یعنی 1 گھنٹہ اس نے ضائع کیا ہے. جو اصل مقصد جس کی طرف آپ بلا رہے تھے اس کی طرف تو وہ آ ہی نہیں رہا تھا. وہ بار بار کسی اور طرف کو نکلنا چاہتا تھا کہ تاکہ یہ اصل موضوع سے ہٹ جائے. اور دوسری بات یہ تھی کہ جو دعویٰ وہ کرنا چاہتا ہے یا جو کرتا ہے، سب سے بنیادی چیز تو وہی ہے کہ وہ چیز لکھ کے دے، اور تاکہ عوام کو پتہ چلے کہ یہ کہتے کچھ اور ہیں اور کرتے کچھ اور ہیں. جب یہ دعویٰ بیان کرتے ہیں یہ کچھ اور کہتے ہیں، لیکن جب ان کو تصدیق قرآن کریم سے کرنی پڑتی ہے پھر یہ جو الفاظ ہیں ان کا مکر و فریب کرتے ہیں. تو قرآن کی تو یہ صفت ہے کہ وہ کسی کو جانے نہیں دیتا باہر. خدا تعالیٰ کے فضل سے جماعت احمدیہ کے پاس قرآن کریم تو ایک ہے جس سے ساری دنیا جو ہے اس کو وہ آگے لگی ہوئی ہے، کوئی جواب نہیں دے سکتا. تو یہی تو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو قرآن کریم، جس کی وجہ سے یہ لوگ اس کا جواب اتنا عرصہ گزر گیا، یہ کوئی بھی اس کا جواب نہیں دے سکا. تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ اعجاز ہے قرآن کا کہ جس کی وجہ سے یہ جواب نہیں دے سکتے. اور اب بھی جب اس کو پتہ چلا، آپ نے اس کی تفصیل بتائی ہے کہ آپ نے جو الفاظ کہنے ہیں اس کو آپ نے ثابت بھی کرنا ہے قرآن کریم سے. وہ اپنے سر پہ ہاتھ پھیر رہا تھا کہ میں اب یہ ایک ایک لفظ کا دلائل کہاں سے دوں گا، کہاں سے یہ ثابت کروں گا. اور جب اس کو پتہ چلا کہ اب تو مجھے ہر لفظ کا بتانا پڑے گا تو فوراً وہ بھاگ گیا. تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے. یہ ہم آپ کی سارا جو آپ کا پروگرام ہے وہ دیکھتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں یہ جو آپ نے وہ اپنے چینل پہ جو تصویر لگائی ہوئی ہے نا، وہ ثابت کرتی ہے کہ اللہ کی فضل سے وہ آپ نے صحیح لگائی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت بہت جزا دے. جی بہت بہت شکریہ جناب. محمد صدیق بٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. ہمایوں صاحب ہے ہمارے ساتھ. جی ہمایوں صاحب کریں بات. جی ہمایوں صاحب آپ موجود ہیں، اپنا مائک ان میوٹ کر لیں. اگر آپ بات کر رہے ہیں تو آپ کی آواز نہیں میں آ رہی. جی ہمایوں صاحب آپ موجود ہیں؟ ہلو ہلو ہمایوں صاحب. اچھا وہ ناصر ڈوگر صاحب نیچے موجود ہیں، ان سے عرض ہے کہ وہ دوبارہ اس سے ایگزٹ ہو جائیں اور دوبارہ اندر تشریف لائیں، کیونکہ آپ نے اپنا مائک جو ہے اس کو الاؤ نہیں کیا، اس لیے آپ سٹریم میں کچھ بھی نہیں کر سکتے. آپ کو میں ایڈ بھی نہیں کر سکتا اس میں. تو اس کے لیے کم از کم آپ مائک جو ہے اس کو آپ الاؤ کریں.
تو پھر اس کے بعد آپ جو ہے وہ شامل ہو سکتے ہیں اسٹریم کے اندر، اس کے علاوہ آپ اسٹریم میں شامل نہیں ہو سکتے۔ تو یہ کچھ جو ہے وہ دوست ہمارے ساتھ شامل ہوئے تھے، تو ابھی ہم جو ہے وہ مختلف جگہ پر اس کو شیئر کر رہے ہیں، واٹس ایپ کے اوپر بھی میں نے شیئر کیا ہے، تو کوئی بھی دوست جو لائیو گفتگو کے اندر آنا چاہے اس سے جو ہے وہ ویلکم ہم کرتے ہیں، وہ آئے اور ختم نبوت کے موضوع پر جو ہماری آج گفتگو ہوئی ہے اس کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کرے، یا پھر جو ہے وہ ختم نبوت پر ہم سے مناظرہ کر لے۔ ہم تو اس بات کے لیے تیار بیٹھے ہیں۔ جب میں لائیو نہیں ہوتا تو اچھا یہ دیکھیں، اس نے اشتہار یہ لگایا ہے کہ قادیانی مربی ڈاکٹر یحییٰ اور میر سلیم سے مناظرہ، دنیا قادیانیت میں انقلاب برپا ہونے لگا ہے، سوشل میڈیا پر سب سے بڑا مناظرہ ہونے جا رہا ہے، جس کا موضوع اور بقیہ تفصیلات اس ویڈیو میں ملاحظہ کریں۔ یہ میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ مبشر حسین بریلوی نے جو ہے وہ اعلان لگایا ہے اپنی ایک جو ہے وہ واٹس ایپ کے گروپ کے اندر، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ سب سے بڑا مناظرہ جو ہے اس کا حشر آپ نے دیکھ لیا ہے کیا ہوا ہے، یہ نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر سب سے بڑا مناظرہ ہونے جا رہا ہے، دنیا قادیانیت میں انقلاب برپا ہو گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کو میں نے دکھا دیا ہے کہ یہ اعلان یہ کر کے آیا تھا، گھر یہ بتا کے آیا تھا کہ آج میں نے دلی فتح کر لینا ہے۔ تو اب ہوا کیا کہ وہ لینے کے دینے پڑ گئے، کہ مولوی صاحب نے سمجھا تھا کہ شاید میٹھی کھیر ہے آرام سے کھا جائیں گے، لیکن ان کو نہیں پتا تھا کہ جو ہے وہ پھر جب اگلا دلیل مانگتا ہے تو پھر دلیل دینی بھی پڑتی ہے۔ تو یہ آپ کے سامنے میں نے لنک وغیرہ شیئر کر دیا ہے، لیکن شاید دوست مصروف ہیں اس لیے کوئی لنک پہ نہیں آ رہا، تو کوئی مسئلہ نہیں۔ یہ میں احمدی مسلم پیج پر بھی اس کو شیئر کر دیتا ہوں، وہاں بھی 20-30 دوست جو ہیں وہ ہمارے ساتھ اس کو سن رہے ہیں لائیو گفتگو کو، تو ہم مختصر اس کو رکھیں گے۔ تو مولوی صاحب کو بڑا غصہ لگا ہے کہ میں نے کیوں کہا ہے جی یہ ختم نبوت ان کا کاروبار ہے۔ یہ ان کا پیٹی بھائی جو مرتد ہو کے ان میں گیا ہے، شمس مرتد، وہ خود کہتا ہے کہ ختم نبوت بہت اچھا کاروبار ہے، اور اس کا راوی ہے انجینئر محمد علی مرزا۔ انجینئر محمد علی مرزا صاحب جو ہیں انہوں نے بتایا ہے کہ شمس مرتد جو ہے وہ کہتا ہے کہ ختم نبوت ایک بہت زبردست کاروبار ہے اور اس میں بہت مولوی پیسے بنا رہے ہیں۔ اس کا ثبوت یہ ہے کہ مبشر حسین بریلوی 2-3 دفعہ عمرہ کر کے آیا ہے، اپنے پیسے پہ نہیں، لوگوں نے اسے عمرہ کروایا ہے مفت کھاتے میں۔ تو وہ ظاہری بات ہے کاروبار چمک رہا ہے، اور ہر ویڈیو کے آخر میں چھوٹی سی ویڈیو بنائے گا اور اس کے آخر میں جو ہے وہ اشتہار لگا دے گا کہ مجھے آپ چندہ دیں اور اس نمبر پر چندہ بھیجیں۔ تو کاروبار نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ لیکن ختم نبوت پر جو مناظرہ ہے وہ کرنے کے لیے جی طاہر بٹ صاحب آپ کریں بات۔ جی السلام علیکم میر صاحب، میرا نام طاہرہ بٹ ہے اور میں لندن سے بات کر رہی ہوں۔ تو میں نے آپ کو یہی کہنا تھا کہ اللہ کے فضل سے یہ بہت بڑا ایک جہاد ہے جو آپ کر رہے ہیں الحمدللہ، کیونکہ خدا تعالیٰ کے فضل سے ظاہر ہے ہم لوگ پیدائشی احمدی ہیں اور ہماری بہت زیادہ ہم لوگوں کی بھی اصلاح ہو رہی ہے، اور ماشاءاللہ میرا بیٹا 27 ایئرز کا ڈینٹسٹ بنا ہے ابھی۔ تو آپ کو پتہ یہ یہاں پہ جرمنی میں یہ پیدا ہوئے ہیں بچے، اور ہم لوگ اب UK میں رہتے ہیں، لیکن آپ سوچ نہیں سکتے کہ یہ آپ نے ینگ جنریشن کو ایک نئی مطلب جدت دے دی ہے، یعنی کہ یہ لوگ ہمیں مطلب لنک بھیج رہے ہوتے ہیں، اماں آگے امی جلدی کر لیں، بابا دیکھ لیں، چچا دیکھ لیں۔ میرے میاں کا ایک بھتیجا بیلجیم میں رہتا ہے، مظفر بٹ اس کا نام ہے، اس کو بھی یہ لنک بھیجتے ہیں تاکہ فوری طور پہ ہر کوئی دیکھے۔ مطلب کہ یہ آپ نے وہ کام کیا ہے کہ جو آپ نے جو ہماری ینگ جنریشن ہے نا، آپ نے ان کو اپنے پیچھے لگا لیا ہے۔ اب خدا کے فضل سے اس نے خود اپنا بھی انسٹاگرام پہ ایک پیج بنایا ہوا ہے، اس میں اتنی پیاری پیاری حساب کی باتیں سارا کچھ بھیجتا ہے، اور بہت سارے غیر احمدی اس کے ساتھ ان ٹچ میں ہیں، اور اس وقت 2 احمدی جو غیر احمدی ہیں وہ اللہ کے فضل سے بہت قریب پہنچ چکے ہوئے ہیں، کیونکہ یہ آپ نے ایک جو جوان قوم کو اپنے پیچھے لگایا ہے نا، یہ آپ کا بہت بڑا کام ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی اتنی جزا دے کہ آپ سوچ نہیں سکتے کہ آپ نے یہ کتنا اچھا کام شروع کیا ہوا ہے، اور بہت دعائیں آپ کے لیے۔
और आप यंग जनरेशन की जैसे फॉर बिल्ड कहते हैं ना, फॉर बिल्ड का क्या जी मुझे इंग्लिश समझ में आ गई होता है? है, फॉर बिल्ड है कि हाँ जी उनके लिए एक यानी कि रहनुमा के तौर जी। पर, या तो जिसको एक असल में हम लोग हाँ, भी जर्मनी से ही इधर मूव होके आए हैं, अभी भी हमारे जो दिमाग में फंसे हुए लफ्ज है ना वो जर्मन के ही हैं। तो लेकिन ये है कि बहुत ही मजे नमूना, का प्रोग्राम नमूना होता है। कहते हैं उर्दू में फॉर नमूना, बिल्ड जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। यानी कि आप वाकई माइंड रोस्टर हैं। अब हम अपने बेटे को भी घर में माइंड रोस्टर ही, जूनियर माइंड रोस्टर कहते हैं, क्योंकि वो खुदा के फजल से इतना ज्यादा, आप यकीन करें जो हमें थोड़ी बहुत खामियां हैं थी ना, वो ये अब हमें तीर की तरह सीधा करता है। ये आपका एक नक्शे कदम पे चलता हुआ माइंड रोस्टर जूनियर ना हमारे घर भी अताउल ही बाट है। सही, बहुत बहुत शुक्रिया, तो आपने अपने हाँ जी, ख्यालात का बहुत इजहार शुक्रिया। किया, और इस हाँ बात से जी बहुत खुशी हुई मुझे कि इसको सुनकर कोई ना जी कोई कुछ ना कुछ सीखता है। तो जी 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 बहुत जी। शुक्रिया आपका। तो अभी मैं उन मजीद दो देखता हूँ उन जी। उन दो आदमियों के लिए भी दुआ करें। एक तो माशाल्लाह बहुत करीब है, उसने हज साहब को खत भी लिखा हुआ है, और ये आपका प्रोग्राम भी वो देखता है। ठीक। हाँ जी, दुआ भी, दुआ में याद रखें, हम आपके लिए बहुत दुआ करते हैं। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता करे, और बहुत मजा आता है प्रोग्राम आपका देख के। और आप में हम लोगों को अपना आप ही नजर आता है, जैसे हम खड़ाकदार आवाज से बोलते हैं ना। और बहुत मुझे मजा आता है आपका प्रोग्राम सुन के। बहुत शुक्रिया आपका। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। जो बेटा है उसे आप कहें कि वो मुझसे, वो मुजफ्फर अहमद भाट साहब के पास मेरा नंबर है, वैसे मैंने तो पब्लिक किया जी हुआ है, तो बेटे से कहें कभी वो कुछ बात करना चाहे तो वो टेक्स्ट में, ऑडियो में, मैसेज में बात कर सकता है व्हाट्सएप के जी नंबर पे। जी। वो मुझे लगता है उसने एक दो दफा आपके साथ बात भी की है व्हाट्सएप के ऊपर। अताउल है ही, अताउल है ही। ये आपने बात की है ना मीर साहब के? हाँ, आपका नंबर है। मैंने भी अगले दिन आपको एक पोस्ट भेजी थी, वो गामदी साहब की थी, तो आपने वो फेसबुक पे डाली थी। बहुत शुक्रिया उसका भी। तो हम बहुत आपको फॉलो करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जी बहुत शुक्रिया आपका कि आपने जी इतना वो ख्यालात का इजहार किया और बताया कि इससे जी प्रोग्राम से लोग काफ़ी चीज़ सीखते हैं, और इसका मकसद भी यही है। ये जी मौलवी जो जी है ये जी तो पत्थर दिल हैं, और इनका मकसद जो जी है वो दुनिया कमाना है, या दुनियादार लोग हैं, इन्होंने मानना है या नहीं जी मानना, वो तो अभी भी अपने लोगों को जो है वो जिस तरह मदारी एक तमाशा लगाता है, वो तमाशा जी लगा के बैठा हुआ है। जो आवाम सुनने वाली है वो बिल्कुल जाहिल है, वो अपना नाम लिखना भी बिल्कुल नहीं जानती। वो मौलवी के चेहरे पे बिल्कुल दाढ़ी बिल्कुल। देखती है, वो समझती है शायद मौलवी साहब सच बोलेंगे, लेकिन सरी हाँ झूठ इनका जी साबित होने के बावजूद भी वो अवाम अगर इनके पीछे लगना चाहती है तो वो अवाम हो जाने और अल्लाह जाने। हमारा तो काम है कि जी हम बात को खोल कर बयान कर दें। और इन्होंने जी जी जो बिल्कुल। ये शोबदाबाजियां की हुई हैं, इनकी जी शोबदाबाजी को लोग, जिस तरह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन के जी जादूगरों का शोबदाबाजी या उनका जादू जो है वो अवाम के सामने खोल दिया था, असल में वहां भी यही जी हुआ था कि वो लोगों बिल्कुल को धोखा देते थे, धोखा देकर वो जो फिरौन था उसको खुदा बना के पेश करते थे। हजरत मूसा ने उनको बता दिया था कि ये शोबदाबाज है, हकीकत उनकी बता बिल्कुल दी थी कि क्या है। तो फिर जिसने ईमान लाना था वो ले आया, जिसने गुमराही में जी मरना था वो गुमराही में मरा। तो हमारा भी यही काम है कि हम लोगों को ये बिल्कुल समझाते हैं, बताते हैं कि ये लोग जो है वो खत्म नबूवत के नाम पर कारोबार करते हैं। खत्म, ये मुफ्ती बिल्कुल। मुबशर हुसैन बरेलवी का खत्म नबूवत के अलावा कोई कारोबार नहीं है। ये यूट्यूब जी के वीडियो बिल्कुल। से पैसे बनाता है और लोगों से पैसे ये जी लेता है खत्म नबूवत के नाम पर। और खत्म नबूवत में क्या बिल्कुल। करता है, हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम पर बिल्कुल उसी तरह इतराज करता है जिस तरह ईसाई जी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर करते हैं। वो अगर इतराज करें, ये बिल्कुल हमसे कहते हैं जी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी अलैहिस्सलाम की जात पर बात करो, तो मेरा इनसे मुतालबा है बिल्कुल पाकिस्तान के अंदर ईसाइयों को, हिंदुओं को, गैर मुस्लिमों को इजाजत दें कि वो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिल्कुल। जात पर बात करें। वहां तो एग्जैक्टली। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर बात करना वो जो है जी कानूनन जुर्म और वाजिबुल कत्ल करार दिया गया है। अगर रसूल की बिल्कुल। जात पर बात करना इतना ही अहम और जरूरी है, तो इनको चाहिए कि जी पाकिस्तान के अंदर इश्तहार लगाएं कि किसी ईसाई जी ने, जी किसी जी जी हिंदू ने, किसी गैर मुस्लिम ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर कोई भी एतराज करना हो तो वो करे, हम उसका जवाब देंगे। ये मुबशर हुसैन बरेलवी ने जी आज तक कोई प्रोग्राम ऐसा नहीं किया। सैमी सामसन भी मर गया शायद, वो कहते हैं, और अभी भी बड़े जी ईसाई हैं, मुलहिद हैं, जो इसे कहते हैं कि आओ हमारे साथ बात जी करो। उनके साथ बात नहीं करता, उनसे कहे, ये बिल्कुल पोस्टर लगाए जी मैं ईसाइयों के साथ, मुलहिदों के साथ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर होने वाले एतराजात पर मुनाजरा करने के लिए तैयार हूं, क्योंकि ये कहते हैं कि जी सबसे ज्यादा जरूरी होता है कि किसी नबूवत के दावेदार की जात पर बात की जाए। तो इन्होंने, बिल्कुल। वो बंदा, एक बंदा था राजपाल, उसने किताब लिखी उम्महातुल मोमिनीन, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जी बेगमात के बारे में।
गलत सलत जो भी बातें इनकी किताबों से लेकर उसने लिखी, उसको इन्होंने कत्ल कर दिया और उन्होंने कहा कि वो जी बहुत जी बड़ा गाजी था जिसने कत्ल किया है। अब अगर किसी रसूल की जात के ऊपर बात करना इतना ही अच्छा काम है कि तुम कहते हो कि ये सबसे बुनियादी बात है, रसूल की जात पर इतराज लोग करें और हम उसका जवाब दें, तो तुमने जी उम्महातुल मोमिनीन लिखने वाले को कत्ल क्यों कर दिया? और जिसने कत्ल किया बिल्कुल उसको तुम बहुत बड़ा गाजी और बड़ा मुजाहिद बना के क्यों पेश करते हो? उसको जी नमूसे जी जी रसालत का रखवाला क्यों कहते हो? तुम तो वो उम्महातुल मोमिनीन लिखने वाले का शुक्रिया अदा करो और फिर उसमें जो एतराज बिल्कुल हुए हैं वो अपने चैनलों पे बैठकर उसका जवाब दो। फिर माजल्ला जी रंगीला रसूल के नाम से किताब लिखी है जी मुखालिफ ने, उसमें भी इसी तरह जी के इतराज थे जो हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम पर करते हैं। तो अगर ये हाँ अच्छा जी काम है कि किसी की जात पर बात नबी की करनी चाहिए, तो आप तो लोगों को इनाम दें कि जनाब आपने हजरत मोहम्मद जी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात के खिलाफ जो किताब लिखी है, हम बहुत शुक्रिया आपका अदा जी करते हैं, ये तो बड़ी बुनियादी असूल बिल्कुल है, आए हम आपको इसका या जवाब देते हैं। या जैसे कार्टून वो बनाते हैं या क्या, तो फिर तो इनको उनका साथ देना चाहिए बदबख्तों को। ये उनका ये साथ देते ये हैं, लोग जनते ये इनकी हाँ ये वजह से वो देते हैं कार्टून वाकई। बनाते हैं, ये रसूल करीम बिल्कुल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर लोगों को कत्ल करते हैं। ये बरेलवी फिरके जी से ताल्लुक रखता है। मुमताज कादरी ने एक निहत्ते बंदे को, जी जिसका वो मुलाजिम था, बिल्कुल गोलियां बिल्कुल मारकर सिर्फ इल्जाम की बुनियाद पर कत्ल कर दिया। ठीक है, जी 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 अब जी जी इल्जाम की बुनियाद पर जो उसने कत्ल किया, तो ये वो कहता है कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का नतीजा है कि मैंने एक निहत्ते बंदे को कत्ल कर दिया है। अब वो कार्टून क्या बिल्कुल बनाते हैं? वो कार्टून ये बनाते हम्म हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माअज़ल्लाह अस्तगफिरुल्लाह एक दहशतगर्दी फैलाने वाला बनाकर पेश करते हैं। और उनको बिल्कुल इस बिल्कुल बात के करने पर उकसाता कौन है? ये मौलवी और मौलवियों के पीछे लगने बिल्कुल वाले वो जाहिल जो खुद नहीं सोचते कि जिस रसूल जी को रहमतुल आलमीन कहा गया है, वो कभी ये कह सकता है कि तुम जाकर मस्जिदों में जो निहत्ते लोग हैं उनको कत्ल करो? वो कभी ये कह सकता है कि कभी नहीं बाजारों के अंदर औरतें और बच्चे जो कि बिल्कुल मासूम हैं उनको तुम बम जी धमाके करके और कत्ल कर दो? या वो ये कह सकता है हाँ कि जिसके तुम मुलाजिम हो उस पर एक झूठा हाँ इल्जाम लगाने की बात वाले की बात सुनकर उसको तुम कत्ल कर दो, हालांकि वो निहत्ता था? बात रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि बिल्कुल वसल्लम ने फरमाया था, जंग के अंदर भी अगर कोई हथियार फेंकता है तुमने उसे कत्ल नहीं करना। अगर जंग लड़ने जाओ, बिल्कुल कोई रास्ते में बंदा चल रहा है, कोई खेत में काम कर रहा है, वो अगर तुम पर तलवार नहीं उठाता तो तुमने उस पर हथियार नहीं उठाना। तो ये रसूल करीम जी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुनकिर, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिल्कुल बदनाम करने वाले ये हैं। असल में जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताख हैं वो ये हैं जो लोगों को कहते हैं कि हमारे नबी ने हमें दहशतगर्दी सिखाई है, हमारे नबी ने हाँ सिखाया गलत है कि निहत्ते तरीना बंदे को कत्ल कर दो, हमारे नबी ने हाँ सिखाया है मस्जिदों में नमाज पढ़ते लोगों को, जिस तरह हमारी मस्जिदों के बम अंदर से उड़ा दो 2010 के अंदर लोगों को शहीद कर दिया गया, जी हालांकि वो पुरअमन लोग थे, वो किसी से हथियार लेके जी लड़ नहीं रहे थे, वो आराम से बैठ के मस्जिद में अल्लाह की इबादत कर रहे थे, उनको कत्ल कर दिया। और उसके बाद मिठाइयां बांटी गई और फिर वो वेस्ट को क्या बिल्कुल पैगाम देते हैं कि ये है हमारे नबी की असल तालीम। लेकिन ये रसूल करीम सल्लल्लाहु बिल्कुल अलैहि वसल्लम की इससे बड़ी कोई गुस्ताखी नहीं हो सकती। अगर कोई गाली बिल्कुल देता है वो गाली क्या हवा में खत्म हो जाती है, लेकिन ये जी अकीदा बताते हैं, गैर मुस्लिमों को इस्लाम से नफरत दिलाते हैं कि गैर मुस्लिम ये समझें कि वो पाक नबी, वो मोहम्मद मुस्तफ़ा जिसको अल्लाह ताला ने रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु करार अलैहि दिया, वसल्लम उसको ये जी माजल्ला खुद दहशतगर्द अमली तौर पर बनाकर पेश करते हैं। और बनाते हैं वो जी जी सिर्फ ये जी करते हैं कि वो उस सारी सूरत हाल को एक तस्वीर की शक्ल में शाये करते हैं और ये कहते हैं कि वो बिल- वाजिबुल कत्ल है। तुम क्यों वाजिबुल कत्ल नहीं? बिल्कुल जो उसको ये जी सारी बातें अमली तौर पर बम धमाके करके लोगों को कत्ल करके बताते हो कि ये हमारे नबी ने सारा कुछ सिखाया है। बिल्कुल बिल्कुल आप यकीन करें, हम लोग यहाँ पे जब कोई तबलीगी स्टॉल लगाते हैं या कुछ ऐसे का काम होता है और वो लोग जब हमें देखते हैं, आपको पता ही है जर्मनी में तो अल्लाह के फजल से बहुत ज्यादा खुदा ताला ने एहसान किया हुआ है अहमदियत पे, और लोग जब सुनते हैं हमारी बात तो वो कितनी जल्दी मोमन हो जाते हैं जब हम उनको ये बताते हैं कि असल जहाज ये नहीं है जो कि मुल्ला फैलाता है, और वो सुनते हैं फिर बात इस बात की, क्योंकि उनको पता है, नजर आता है कि हम लोग जब यहाँ पे चैरिटी होती है, चैरिटी वॉक्स होती हैं, माशाल्लाह लाखों पाउंड जो उनसे हैं वो जब उनको जाते हैं, उनके चैरिटीज में जाते हैं, उनको पता चलता है कि ये एक मासूम और मतलब कि दिल आजारी के बगैर चलने वाली एक जमात है, जिसके ऊपर कोई किसी किस्म का आज तक कोई एक सबूत दे दे कि हम लोगों ने कभी इनकी इतनी बद जबानियों का जवाब दिया हो, कोई उसी तरह के जिस तरह की ये करते हैं, इनमें इतना दम है। तो फिर जो ये एतराज करते हैं तो उनको हमारे वहां पे मुरब्बियान है, मुबल्लिगीन है, उनको बिठा के जवाब भी फिर दिया करें ना, इतना तो इनके अंदर है नहीं है। आप यकीन करें, इसने ताउल ने एक साहब का इतना सा पीस टिकटॉक पे डाला था जिसमें वो अफ्रीका गए हुए हैं और वो ला इलाहा इल्लल्लाह वाली नज़म पढ़ रहे हैं, कोई 7-8 हजार लोगों ने उसको देखा और इतना शेयर किया सारा कुछ, आखिर उसका वो उन्होंने बंद करवा दिया।
मतलब रिपोर्ट कर के। तो बहरहाल इसने फिर एक और बना लिया दोबारा से। मरते हैं ये लोग, देखते हैं ना तो इनको खुद मौत आती है इनकी अपनी। जी बिल्कुल दुरुस्त बात है। ये शैतान जो है वो जी शैतान ने अल्लाह ताला को कहा था कि मैं तुम्हारे नेक लोगों को गुमराह करूंगा। ये जी सारी शैतान की रूहानी नस्ल हैं ये मौलवी, और ये उसी जी तरह बिल्कुल जिस तरह शैतान ने गुमराह किया था उस तरह ये गुमराह करते हैं। और जो बिल्कुल हक है जो सच है उसको जी फैलने से रोकने के लिए ये कोशिश करते हैं। अल्लाह जी ताला ने कहा है बिल्कुल बेशक जो अल्लाह पर ईमान लाने वाले हैं वो थोड़े हैं, बेशक जो नसीहत जी हासिल करने वाले हैं वो थोड़े हैं, लेकिन बिल्कुल हमें वो चीज देखनी है कि अल्लाह ताला को क्या पसंद है। इसलिए हम जब भी बात करते हैं हम कुरान पेश करते हैं, हम इनको कहते हैं आओ आओ कुरान पर एग्जैक्टली। बात करो, आओ कुरान पर उसी पे बात वो करो। मर जाते हैं, जी बिल्कुल। उसी पे वो मर जाते हैं। जी बिल्कुल। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका, आप हमारे जी साथ बहुत तशरीफ शुक्रिया। लाए। तो मुजफ्फर अहमद भाट जी साहब को और जो छोटे भाई को जो है बेटा हमारा उसको भी शुक्रिया अदा करें कि जी बहुत जरूर। शुक्रिया उसका कि ये वो प्रोग्राम सदीक देखता बाट है। साहब जो उनके हैं ना, सदीक बाट साहब जो उनसे हैं, वो इसके चचा ही हैं ताउलई के, जी ठीक है। जो आपको फोन करते हैं। और हाँ हम सारे जर्मनी से ही आए हुए हैं, और बड़ा मजा आता है अल्लाह के फजल से। अल्लाह ताला आपका जोरे जुबा और तेज करे माशाल्लाह, और जमात के लिए दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की हो, और हमारे प्यारे आका को सेहत तंदुरुस्ती वाली अल्लाह ताला लंबी उम्र अता करे। जी अहमदियत जिंदाबाद, खुदा हाफिज। जज़ाकल्लाह जी, बहुत बहुत शुक्रिया। ये हमारी बहन थी हमारे साथ, वो अपने ख्यालात का इजहार कर रही थी कि जो हम प्रोग्राम करते हैं उनका उनको उनके बच्चों को काफ़ी फ़ायदा हो रहा है, वो इससे सीखते हैं। और हमारा मकसद भी ये है कि जो हमारे अहमदी भाई हैं वो भी इस गुफ्तगू में शामिल हों, इसीलिए मैं स्ट्रीम यार्ड का लिंक शेयर करता हूँ। अगर कोई आपके जहन में सवाल पैदा हुआ है जो हमारी गुफ्तगू हुई है उसके मुतल्लिक, या वैसे अमूमन कोई सवाल है, तो उसके लिए आखिर में थोड़ा सा वक्त इसलिए दिया जाता है कि आप आएँ, और अगर आपको ये जो मुनाजरे का तरीका है इस पर कोई एतराज़ है तो वो करें, मैं उसका भी जवाब देने के लिए तैयार हूँ। और ये बात दोबारा मैं करके अब आपसे इजाज़त चाहता हूँ कि मुनाजरा जब भी होगा, वो आपके सामने मुबशर हुसैन बरेलवी बैठा हुआ है, लेकिन ना उसने मेरी कॉल रिसीव की है और ना ही वो सोया है। ये दोनों बहाने थे, वो जाग रहा है और अपने लोगों को वो झूठ बोलकर वही राम कहानियां सुना रहा है जो पहले हम सुनते रहे हैं। इसने अभी एक इबारत दिखाई है कि मुझे मेरी किताबों से गलत साबित करो, उसका भी जवाब मेरी वीडियो के अंदर मौजूद है। उन किताबों, उसी के ऊपर 3 लाइनें पढ़ें तो वहां लिखा हुआ है कि मेरी किताबें हैं कुरान, सही मुस्लिम और सही बुखारी, ये उसमें लिखा हुआ है। और वो हजरत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गैर मुस्लिमों की तरफ से माज अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह बदकारी का इल्ज़ाम जो है लगाते हैं, जो हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के साथ शादी के मौका पर, उसको जवाब हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम दे रहे हैं। और ये कह रहा है कि मैं भी वही मुखालिफ हूं उनका, और मैं भी इनकी बात पर ये अमल करना चाहता हूं। यानी ये भी कहता है कि मैं उन इल्ज़ाम लगाने वालों के साथ हूं। तो इसकी हम स्ट्रीम को अब ख़त्म करते हैं। ये हमारा स्ट्रीम यार्ड का लिंक था, ये मैंने लिंक जो है वो शेयर आपके साथ कर दिया था। बहरहाल ज़्यादा दोस्त हमारे साथ शामिल नहीं हुए। जूम पर अगर मैं करूं तो मेरा ख्याल है काफ़ी ज़्यादा दोस्त आ जाएंगे। तो ठीक है, मसरूफियत लोगों की है और पाकिस्तान में वक्त भी काफ़ी हो गया है, मेरा ख्याल है 1 बज रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। तो हमारे चूंकि ज़्यादा प्यार करने वाले पाकिस्तान में भी मौजूद हैं, मेरा ज़्यादातर कोशिश होती है कि मैं उर्दू के अंदर सारे जो है वो जो ज़्यादा उर्दू में गुफ्तगू करूँ, उर्दू में हवाले बनाऊँ, उर्दू में सारा कुछ करूँ, ताकि पाकिस्तान में जो हमारे दोस्त हैं वहाँ चूँकि बहुत मुश्किल हालात हैं, वहाँ उनको बोलने की इजाज़त नहीं है, इनको जवाब देने की इजाज़त नहीं है, बहुत सख्त पाबंदियाँ हैं। सोशल मीडिया पर भी अगर थोड़ी एक्टिविटी वो दिखाते हैं तो उसके भी खिलाफ ये जो है वो इस तरह की कार्रवाई करते हैं कि वो लोग जो हैं वो इनके साथ डायरेक्ट जो है वो गुफ्तगू भी ना करें। तो ये मैंने जनाब आपके सामने सूरत हाल सारी रख दी है। मुबशर हुसैन बरेलवी साहब आज दूसरी दफ़ा लाइव मुनाजरा के अंदर से मुनाजरा छोड़कर भाग चुके हैं, और आइंदा जब भी होगा, जिससे भी मुनाजरा होगा, वो उसूल मुनाजरा के असूलों के तहत मुनाजरा होगा। मुनाजरा के असूल इसीलिए बनाए गए हैं कि कोई धोखेबाज अपने धोखे से अवाम को धोखे में ना रख सके। जब भी कोई मुनाजरा करेगा खत्म नबूवत के ऊपर, वो मुद्दई है, उसने दावा लिख कर देना है, दावे को पढ़ के सुनाना है, फिर उस दावे के मुताबिक कुरान से दलील देनी है, क्योंकि मेरी मुसल्लमात में सबसे अव्वल कुरान करीम है, उसके बाद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान है जो कुरान के ज़ाहिर के खिलाफ ना हो, और हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम का जो कलाम है, वो 3 चीज़ें मेरे लिए हुज्जत हैं। मैं उस हुज्जत के मुताबिक इनसे दलील तलब करता हूँ। अगर सच्चे हो तो आओ दलील दो और अपने ख़त्म नबूवत का अकीदा हमसे मनवा लो, हम उसको मानने के लिए तैयार हैं। लेकिन धौंस के साथ, डंडे के साथ हम किसी चीज़ को मानने के लिए तैयार नहीं। और इस अकीदे को, जिसका कुरान से दूर दूर का कोई जो ताल्लुक नहीं है,
उसको हम मानने के लिए तैयार नहीं है। वो गलत अकीदा है, वो कुरान के मुताबिक नहीं है, बल्कि कुरान के खिलाफ वो अकीदा है। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप दोस्त हमारे साथ इतनी देर तक बैठे रहे। इंशाल्लाह कल कोशिश करेंगे कि मुख्तसर सी वीडियो कल भी आपके सामने पेश करें। अगर मैं लाइव ना आऊँ तो मैं कुछ वीडियो बना के शेयर कर देता हूँ। मैं असल में हर वक्त कुछ ना कुछ जमात के तबलीग के मुतल्लिक काम कर रहा होता हूँ। अभी भी मैं जो है वो किताबें बना रहा हूँ सर्चेबल देवबंदियों की, उसके बाद मैं बरेलवियों की किताबें बनाऊंगा सर्चेबल, जिसमें से आसानी से हवाला जो है वो निकाला जा सकता है। चूंकि कल मैं इंशाल्लाह अगर प्रोग्राम करूंगा फिर मैं आपको कुछ प्रोग्रामों का तारुफ करवाऊंगा जिसमें से आप हवाले निकाल सकते हैं। वेबसाइटों का तारुफ मैं अक्सर करवाता रहता हूं। मैं देवबंदी और बरेलवी फिरके की और वहाबियों की, शियों का मुझे नहीं पता, वो बस दूसरे कामों में ज़्यादा तेज़ हैं, वो इन कामों में, इल्मी कामों में कोई आगे नज़र नहीं आते। तो मैं आपको इन किताबों, इन ऐसे सॉफ्टवेयर का तारुफ करवाऊंगा जिसमें आप हवाले आसानी से ढूंढ सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, अपनी दुआओं में याद रखें, वीडियो को शेयर करते रहें। कोई भी आपको तंग करे, आपसे कोई सवाल करे, आपको जो है वो कोई मसला हो किसी भी किस्म का, तो मैं आपको नंबर अब देने लगा हूं दोबारा। कोई बंदा मुझे कॉल ना करे, कोई बंदा मुझे जो है वो सिर्फ टेक्स्ट मैसेज आप करें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो ये मैं आपको नंबर जो है वो दोबारा शेयर कर देता हूं आपके साथ। ये नंबर है मेरा व्हाट्सएप के ऊपर, व्हाट्सएप पर आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं, टेलीग्राम पर भी कर सकते हैं। टेलीग्राम और व्हाट्सएप दोनों जगह पर मेरा ये नंबर है और इस नंबर पर आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। ओह अच्छा जी, ना ना, अच्छा एक मिनट जी, मैं अभी आपको बताता हूँ नंबर क्या है। ये नंबर है, ठीक है जी, ये नंबर है, ये कंट्री कोड है और ये नंबर है। तो इस पर आप व्हाट्सएप और टेलीग्राम दोनों जगह पर रब्ता कर सकते हैं। कॉल ना करें, कॉल एक दो दफ़ा मैं कहूँगा, अगर ज़्यादा किसी ने तंग किया तो मैं उसी वक्त उसको ब्लॉक कर दूंगा। तो ये व्हाट्सएप और टेलीग्राम, इस पर ये नंबर चलता है। इसके अलावा आप मुझे फेसबुक पर लिखें, मुझे ट्विटर के ऊपर मुझे प्राइवेट मैसेज कर लें। मेरी वीडियो जो है यूट्यूब की, वहां आप कमेंट कर लें। यूट्यूब के मेरे जो चैनल है उसके अंदर मेरा ईमेल एड्रेस भी दिया गया है, अगर आप कहते हैं तो मैं ईमेल एड्रेस भी आपको यहाँ लिख देता हूँ। ये मेरा ईमेल एड्रेस है mindroastermeer@gmail.com। वैसे काफ़ी ज़्यादा ईमेल है मेरे पास, अपनी वेबसाइट्स भी हैं, उन पर भी मैं ईमेल बना सकता हूँ, लेकिन ये वाला ईमेल जो है वो आप देख लें। ये व्हाट्सएप और टेलीग्राम का नंबर है। इसी तरह इंस्टाग्राम पर भी मैं हूँ, mindroastermeer मेरा आईडी है, हर जगह पर वही चलता है। और इंस्टाग्राम पर भी मैं मौजूद हूँ और स्नैपचैट पर भी मौजूद हूँ, जिस पर भी आप रब्ता करेंगे इंशाल्लाह। और ये भी बात समझें कि एक बंदा कोई मुझसे रब्ता नहीं कर रहा कि मैं आपका जवाब उसी वक्त दूं और ज़रूर दूं। और बाद लोग वो फिर जज्बाती हो जाते हैं, वो फिल्मी सीन बना लेते हैं कि वो जी आपने हमारा जवाब नहीं दिया, आप तो बड़े नखरे करते हैं। असल में बात यह है, सैकड़ों के हिसाब से लोग मैसेज करते हैं। तो जब जब मेरे पास वक्त होता है, मैंने सिर्फ यही काम नहीं करना, और भी घरदारी के भी काम होते हैं, वैसे भी मैं क्लास लेता हूं, उसके भी काम होते हैं, और दुनियादारी के काम भी होते हैं। तो उसके अंदर जब जब मुझे वक्त मिलता है मैं कोशिश करता हूं कि आपके मैसेज पढूं और जहां तक मुमकिन हो सबका जवाब दूं। तो बहुत बहुत शुक्रिया, अपनी दुआओं में याद रखें। इंशाल्लाह मजीद मालूमाती वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर होते रहेंगे। और गैर अहमदी मुसलमान कहलाने वाले लोग जो धोखा देते हैं अपनी आवाम को और हमें, उसको हम जाहिर करते रहेंगे। अपनी दुआ में याद रखें। कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, या अगली वीडियो तक के लिए जब भी हम करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।